اما بعد، سورہ ممتحنہ کا پہلا رکوع 6 آیات پر مشتمل ہے اور دوسرے رکوع کی 7 آیات ہیں، لیکن پچھلی مرتبہ ہم نے 7 آیات کا مطالعہ کر لیا تھا، آج بقیہ 6 آیات کا مطالعہ کرنا ہے. گویا کہ 8ویں آیت سے اب میں تلاوت کر رہا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم ان الله يحب المقسطين. انما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين واخرجوكم من دياركم وظاهروا على اخراجكم ان تولوهم وَمَن يَتَوَلَّهُمْ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا جَاءَكُمُ الْمُؤْمِنَاتُ مُهَاجِرَاتٍ فَامْتَحِنُوهُنَّ اللَّهُ أَعْلَمُ بِإِيمَانِهِنَّ فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ مُؤْمِنَاتٍ فَلَا تَرْجِعُوهُنَّ إِلَى الْكُفَّارِ لَا هُنَّ حِلٌّ لَّهُمْ وَلَا هُمْ يَحِلُّونَ لَهُنَّ وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. فَإِنْ فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ إِلَى الْكُفَّارِ فَعَاقَبْتُمْ فَآتُوا الَّذِينَ ذَهَبَتْ أَزْوَاجُهُمْ مِثْلَ مَا أَنْفَقُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ. يَا أَيُّهَا النَّبِيُّ إِذَا جَاءَكَ الْمُؤْمِنَاتُ يُبَايِعْنَكَ عَلَىٰ أَن لَّا يُشْرِكْنَ بِاللَّهِ شَيْئًا وَلَا يَسْرِقْنَ وَلَا يَزْنِينَ وَلَا يَقْتُلْنَ أَوْلَادَهُنَّ ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين. قرآن حکیم میں مدنی صورتوں کا جو چھٹا گروپ سورہ حدید سے شروع ہو کر سورہ تحریم پر ختم ہوتا ہے، پچھلی مرتبہ میں عرض کر چکا ہوں کہ تعداد میں یہ کل 10 صورتیں ہیں، جن کی ایک تقسیم اس اعتبار سے ہے کہ 5 سورتوں کا آغاز ہوتا ہے تسبیح باری تعالیٰ کے ذکر سے، سبح للہ یا یسبح للہ کے الفاظ سے، اور 5 سورتیں وہ ہیں جو بلا تمہید کسی تسبیح و تحمید کے ذکر کے بغیر شروع ہو جاتی ہیں. پھر ان میں جو ہم یہ چوتھی سورت ہے جو پڑھ رہے ہیں، تو ان 4 سورتوں میں ایک ترتیب یہ سامنے آئی کہ دو دو کے دو جوڑے بن گئے. پہلے مسبحات میں سے ایک سورت جو ام المسبحات ہے، انتہائی جامع انتہائی اہم، جیسے پورے قرآن مجید کے لیے ام القرآن ہے سورہ فاتحہ، ایسے اس گروپ کے لیے ام المسبحات ہے سورہ حدید. اس کے بعد ایک سورت وہ کہ جس میں وہ آغاز میں تسبیح باری تعالیٰ کا ذکر نہیں، پھر ایک مسبحات میں سے، پھر ایک وہ کہ جو بلا تمہید شروع ہو گئی ہے. اس طرح ایک تو ان کے درمیان جو ہے جوڑوں کی نسبت اس پہلو سے ہے. اس کے بعد جو جوڑا آ رہا ہے وہ میں نے عرض کیا تھا کہ وہ اس کا انتہائی مرکزی جوڑا ہے، سورہ صف اور سورہ جمعہ.
یہ دونوں مسبحات ہیں جو دونوں جڑی ہوئی ہیں مصحف کے اندر، بالکل ساتھ ساتھ آئی ہیں. اس کے بعد ایک عکسی ترتیب ہو جاتی ہے، پہلے سورہ منافقون ہے جس کے آغاز میں کوئی تسبیح نہیں ہے، پھر سورہ تغابن ہے، اس میں پھر تسبیح باری تعالیٰ کا ذکر ہے، مسبحات میں سے وہ آخری سورت ہے. پھر ایک جوڑا جو ہے وہ غیر مسبحات کا ہے، سورہ طلاق، سورہ تحریم. البتہ ان چار صورتوں میں نے عرض کیا تھا ایک دوسرے نسبت بنتی ہے جوڑے ہونے کی، کہ مضامین کے اعتبار سے جو دو مسبحات ہیں جو ہم نے پڑھی ہیں، سورہ حدید اور سورہ حشر، ان کے درمیان بڑا گہرا ربط ہے، بڑی مناسبت ہے. سورہ حدید کا پہلا رکوع، سورہ حشر کا آخری رکوع، یہ تو انتہائی ایک دوسرے کے ساتھ مربوط ہیں مضمون کے اعتبار سے. میں پچھلی مرتبہ تفصیل بیان کر چکا ہوں، باقی مضامین میں بھی بڑی گہری مناسبت ہے. مثلاً نفاق کی اصولی بحث سورہ حدید میں آئی، نفاق کیا ہے، کن مراحل سے یہ مرض گزرتا ہے، کیا اس کی آخری منزل ہے، اور اس کا ایک ظہور جو ہوا مسلمانوں کے معاشرے میں غزوہ بنی نذیر کے وقت، اس کا ذکر سورہ حشر میں مل جائے گا. یا جیسے انفاق کا جو حکم ہے انتہائی زوردار اور تاکیدی انداز میں اور تکرار اور اعادہ کے ساتھ، وہ سورہ حدید میں آیا، لیکن وہ انفاق کس درجے تک مطلوب ہے، اس کا ذکر سورہ حشر میں ہے. یوسرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ. ایک انفاق تو وہ ہوتا ہے جو انسان کرتا ہے جب اس کے پاس کوئی سرپلس اور فاضل مال ہے، جس کے بارے میں سورہ بقرہ میں فرمایا گیا کہ یسلونک ماذا ینفقون قل العفو. اور ایک انفاق کا درجہ اس سے بھی بلند تر ہوا کہ خود فاقہ ہو رہا ہو، خود تنگی ہو، پھر بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرنا اور اپنے مسلمان بھائیوں کی ضروریات کو اپنی ضروریات پر ترجیح دینا. تو یہ سورہ حدید اور سورہ حشر کے مضامین میں بڑی گہری مناسبت ہے. اسی طریقے سے سورہ مجادلہ اور سورہ ممتحنہ کے مضامین میں گہری مناسبت ہے. ان دونوں صورتوں کا اگر ایک عنوان آپ قرار دیں گے تو وہ ہے حزب اللہ کا استحکام. حزب اللہ، اللہ کی پارٹی. ظاہر بات ہے کہ جب کفر اور اسلام کی کشمکش اپنے ایک فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو جائے تو اب دو چیزوں کی بڑی شدید ضرورت ہوتی ہے. ایک تو یہ کہ یہ جو حزب اللہ ہے یہ داخلی طور پر انتہائی مستحکم ہو، اس میں گروہ بندیاں نہ ہوں، گروپ بندیاں نہ ہوں، اس میں نجوہ نہ ہو، وہ جس کا کہ ذکر سورہ مجادلہ میں آ رہا ہے. اور دوسری طرف اسی کے بالکل ہم وزن پہلو جو مطلوب ہے وہ یہ ہے کہ جو مقابلے میں حزب الشیطان ہے، ان میں سے کسی کے ساتھ اس حزب اللہ کے کسی فرد یا رکن کی کوئی دوستی اور کوئی محبت کا تعلق نہ رہے، اس لیے کہ وہ ایک پوٹینشیل ویکنس ہوگی. اگر ان دشمنوں میں سے کسی کے ساتھ مسلمانوں میں سے کسی کی دوستی ہے اور محبت ہے تو یہ در حقیقت ایک خطرے کا مقام ہے کہ اسی کو دشمن استعمال کرے گا. جیسے کہ فصیل کے اندر اگر کہیں کوئی اینٹ بھی، ایک اینٹ بھی کمزور ہے تو جان لیجئے کہ وہ پورے فصیل کے لیے خطرے کا مقام ہے، اس لیے کہ وہیں سے دشمن در آئے گا. تو یہ ہے دوسرا اہم مضمون جو سورہ مجادلہ میں آیا، کہ اہل ایمان، جن لوگوں پر اللہ کا غضب ہوا ہے اور جو لوگ اللہ کے دشمن ہیں اور جو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ مخالفت اور عناد کی روش اختیار کر رہے ہیں، ان کے ساتھ تمہارا کوئی دوستی کا تعلق نہیں ہونا چاہیے. اگر دوستی کا تعلق ہے تو جان لو کہ پھر تم حزب اللہ کی جو شرائط ہیں ان کو کوالیفائی نہیں کرتے. یعنی یہ وہی بات ہے کہ جو قرآن مجید میں سورہ مائدہ میں بھی آئی، سورہ فتح میں بھی آئی، اشداء علی الکفار رحماء بینہم، اذلتن علی المومنین اعزتن علی الکافرین. یہ دونوں چیزیں جو ہیں مطلوب ہیں بیک وقت. صرف یہی نہیں کہ مسلمان آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مہربانی کا اور ہمدردی کا اور حسن سلوک کا اور محبت کا اور اپنی ضروریات پر اپنے بھائیوں کی ضروریات کو ترجیح دینے کا معاملہ کریں، بلکہ جو ادھر ہیں پالے کے اس جانب ہیں، جو حزب الشیطان میں شامل ہیں، خواہ وہ باپ ہوں، بیٹے ہوں، بھائی ہوں، رشتہ دار ہوں، ان سے کتنے ہی گہرے حلیفانہ تعلقات رہے ہوں، کتنی ہی پرانی جگری دوستیاں ہوں، ان تمام رشتوں کو اگر آپ ایمان کی تلوار سے نہیں کاٹ سکتے تو پھر یہ حزب اللہ اور حزب الشیطان کی جو کشمکش ہے، اس میں حزب اللہ کے غالب آنے کی توقع نہیں ہوگی. یہ مضمون ہے سورہ مجادلہ کا. یہی مضمون آگے چل رہا ہے سورہ ممتحنہ میں، جس کا کہ نصف سے زائد ہم پڑھ چکے ہیں. فرق کیا ہے کہ سورہ مجادلہ میں روح سخن جو ہے مجموعی طور پر وہ انصار کی جانب ہے، انصار مدینہ، اوس اور خزرج سے
جو لوگ ایمان لائے اور دونوں قبیلے ایمان لے آئے تھے، چاہے ان میں کچھ منافقین تھے کچھ ضعفاء تھے، لیکن اکثریت جو ہے مومنین صادقین پر مشتمل تھی۔ اب ان اوس اور خزرج کے تعلقات تھے مختلف قبائل جو آباد تھے مدینے میں، یہود کے قبائل، بنو قینقاع، بنو نذیر، بنو قریظہ، پر صدیوں سے یہاں آباد تھے، اور ان کے حلیفانہ تعلقات بھی تھے، دوستیاں بھی تھیں، محبتیں بھی تھیں، مجلسی روابط تھے، اٹھنا بیٹھنا تھا۔ اب ظاہر بات ہے کہ یہ چیز جو ہے یہی پوٹینشیل ویکنس کا ایک مقام تھی، اور اسی کو پھر یہود نے استعمال کیا، انہی دوستیوں اور انہی تعلقات کو استعمال کیا، اور اسی راستے سے وہ ففتھ کالمسٹ عنصر جو ہے مسلمانوں کی جماعت میں پیدا ہوا، جنہیں ہم منافقین کے نام سے جانتے ہیں، اور یہی در حقیقت مسلمانوں کی اجتماعیت میں سب سے زیادہ سورس آف ویکنس بن گیا تھا۔ تو سورہ مجادلہ میں ان کا ذکر ہے، اور میں نے جیسا کہ عرض کیا تھا اس سے پہلے بھی کئی صورتوں میں ان کا ذکر آ چکا ہے، لیکن سورہ ممتحنہ میں روح سکون ہے مہاجرین کی طرف۔ مہاجرین کا معاملہ جو ہے جب تک صلح حدیبیہ اور اس کے بعد جو اب اقدام کا مرحلہ آیا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے مکے کی طرف پیش قدمی کا، اس وقت تک ان کا معاملہ جو ہے وہ اس پہلو سے کوئی زیادہ اہمیت کا حامل نہیں تھا، اس لیے کہ مدینے میں تو ان کے کوئی حلیف موجود نہیں تھے، مدینے والوں سے ان کی کوئی دوستیاں نہیں تھیں، کوئی روابط نہیں تھے، نہ مجلسی نہ کوئی حلیفانہ تعلقات، وہ تو معاملہ تھا انصار کا۔ لیکن اب جب یہ مرحلہ آ گیا کہ صلح حدیبیہ کے بعد اب آثار اس کے بالکل نمایاں تھے کہ اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، جسے آپ کہیں گے آخری اقدام، قاتلوا ائمۃ الکفر جو کہا گیا سورہ توبہ میں، کہ اب تو ان سے قتال ہے، اب پیش قدمی ہے مکے کی طرف، تو اس میں اب ان اہل ایمان ان مہاجرین کے لیے اب ایک مرحلہ آ گیا وہی امتحان کا، کہ ان میں سے اکثر کے اہل و عیال وہی تھے، رشتہ داریاں تھیں، اب یہاں پر ان کے لیے اصل مرحلہ آیا۔ انہی میں سے جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ایک مومن صادق جو بدری صحابہ میں سے حضرت حاتب بن ابی بلتاع، ان سے یہ خطابی سرزد ہو گئی کہ انہوں نے اس موقع پر ایک خط لکھ کر اطلاع دینے کی کوشش کی تاکہ قریش پر ایک احسان اپنا رکھ لیں، تاکہ جب وہ مرحلہ آئے تو وہ اس سے کچھ نہ کچھ اس کے حوالے سے قریش سے مراعات حاصل کر سکیں، اور ان کے اہل و عیال کو کچھ تحفظ مل جائے کہ قریش جو ہے اس وقت انہیں زیادہ گزند نہ پہنچائے۔ اب یہ ایک کمزوری تھی جس کا کہ ظہور ہوا، معلوم ہوا کہ بڑے سے بڑے انسان سے خطا ہو سکتی ہے، غلطی ہو سکتی ہے، لیکن یہ کہ اس کے حوالے سے اب اللہ تعالیٰ نے اس موضوع پر تفصیلاً گفتگو کی، اور یہاں روح سکون گویا کہ مضمون ایک ہی ہے سورہ مجادلہ کا اور سورہ ممتحنہ کا، فرق صرف یہ ہے کہ اس مضمون کا جو رخ ہے انصار مدینہ کی طرف وہ ہے سورہ مجادلہ میں، اور اس کا جو رخ ہے مہاجرین کی جانب وہ ہے سورہ ممتحنہ۔ اور میں پچھلی مرتبہ عرض کر چکا ہوں کہ بالکل یہی انداز جو ہے، یعنی مہاجرین سے خطاب اس انداز سے قرآن مجید میں دوسری جگہ پر آپ کو ملے گا، سورہ توبہ کی وہ آیات سورہ توبہ کی جو دوسرے اور تیسرے رکوع میں شامل ہیں، اس لیے کہ وہ بھی فتح مکہ سے متصلاً قبل نازل ہوئی۔ تو اس ضمن میں جیسا کہ میں پچھلی مرتبہ عرض کر چکا ہوں، علماء کرام نے جو مختلف مقامات پر یہ موضوع زیر بحث آیا ہے تو ہمارے قدیم مفسرین نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ، جس کو یوں کہیے کہ بالکل تجزیہ کر کے اس پورے مسئلے کے جو مختلف پہلو ہو سکتے ہیں انہیں تین اصطلاحات کے حوالے سے واضح کیا ہے۔ ایک اصطلاح ہے موالات، موالات ولی سے بنا ہے، ولی کہتے ہیں جگری دوست، پشت پناہ، ہمدرد، مددگار، حامی، جس پر آپ بھروسہ کر سکیں، جس کی حمایت کی آپ امید رکھتے ہوں، جس سے آپ کا دلی تعلق ہو۔ اب اس سے لفظ بنا موالات باب مفعلہ میں، تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ کفار چاہے حربی ہوں چاہے غیر حربی ہوں، ان کے ساتھ موالات کا کوئی سوال نہیں، اس لیے کہ یہ ایمان کا اور اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ وفاداری کا بنیادی تقاضا ہے کہ دوستی اور قلبی محبت کا رشتہ تو ٹوٹ جائے، وہ نہیں رہ سکتا مسلمان کا غیر مسلم کے ساتھ، اگر ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر اس کا رشتہ اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کمزور ہے۔ یہ تو ایک معین بات ہو گئی، موالات جو ہے وہ تو صرف اہل ایمان کے دائرے میں ہوگی، موالات جو ہے اس دائرے سے باہر ہے ہی نہیں۔ دوسری اصطلاح ہے مدارات، مدارات یہ ہے کہ کسی سے خوش خلقی کے ساتھ پیش آئیں اور کسی کے ساتھ ایک ظاہرہ برتاؤ جو ہے جس کو آپ کہیں مجلسی انداز میں، وہ ایک خوش خلقی اور اچھا انداز، اس کا اختیار کرنا، اس کی بھی اجازت دی گئی ہے صرف اس صورت میں کہ کفار سے کوئی مضرت کا اندیشہ ہو،
یہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 28 میں تفصیل سے یہ بات آ چکی جو میں نے پچھلی مرتبہ وضاحت سے بیان کی تھی کہ ان کے ساتھ اب تعلق موالات کا نہیں ہوگا، الا ان تتقوا منہم تقاہ، سوائے اس کے کہ تمہیں ان سے کوئی اندیشہ ہو، خطرہ ہو، ان سے کوئی خوف لاحق ہو، تو اس مذرت کو دفع کرنے کے لیے ظاہری خوش خلقی کا معاملہ اختیار کر لینا، مدارات ظاہری، اس کی اجازت ہے. البتہ اس میں یہ ہے کہ دفع مذرت کے لیے ہو، جلب منفعت کے لیے نہ ہو، ذاتی اپنے نفع حاصل کرنے کے لیے نہیں. اور نمبر دو یہ کہ مثبت پہلو اگر ہو سکتا ہے مدارات کا تو مسلمانوں کی کسی اجتماعی ملی کوئی مصلحت جو ہے وہ تو پیش نظر ہو، تو اس کی اجازت ہوگی، ذاتی منفعت نہیں. اور تیسرے یہ کہ یہ بھی رخصت کا مقام ہے، عزیمت کا مقام نہیں. یہ تین چیزیں جو میں نے بیان کی ہیں یہ بالکل علیحدہ کر دیتی ہیں اس مدارات کی جو اجازت ہے دین میں اس کو اس فلسفے سے جسے اہل تشیع نے تقیہ کے نام سے اختیار کیا ہے. اگرچہ ان کا مستدل جو ہے استدلال کا کی بنیاد وہی آیت ہے، الا ان تتقوا منہم تقاہ، کہ تقیہ کرو، اپنے ایمان کو چھپا جاؤ، اپنے عقائد کو چھپا جاؤ، جب بات آپ سے کی جائے تو بچنے کے لیے اپنی اصل جو عقائد ہیں ان کو چھپا لو، جھوٹ بولو. اور یہی وہ چیز ہے، واقعہ یہ ہے کہ اہل تشیع کا معاملہ جہاں ان کے اصلی عقائد اگر جہاں تک ان کی کتابوں سے سامنے آتے ہیں تو وہ تو یہ ہے کہ اگر وہ اس کے اوپر ڈٹے رہیں اور کسی قاضی اسلام کے سامنے برملا اگر اس کا اظہار کریں تو کفر کا فتویٰ ان پر فوراً لگ جائے گا. یہ بچے رہے ہیں اسی تقیے کی وجہ سے کہ جب بھی کہیں معاملہ ہوگا، اس لیے قاضی تو فیصلہ کرے گا بیان پر، قاضی دل میں تو جھانک کر دیکھ نہیں سکتا. اگر ایک شخص کہتا ہے نہیں صاحب میرا یہ عقیدہ نہیں ہے، میں تو اس قرآن کو سمجھتا ہوں، محفوظ ہے، اس میں کوئی تحریف نہیں ہوئی ہے، نہ قرآن کا کوئی حصہ اس میں سے خارج ہوا ہے، نہ کوئی غلط چیز اس میں شامل کی گئی ہے، اب کیا کریں گے آپ؟ ظاہر بات ہے کسی انسان کے بیان ہی کے اوپر قضا کا دار و مدار جو ہے فیصلہ قاضی کا، وہ تو بیان پر ہوگا. تو یہ در حقیقت اہل تشیع نے اپنے ڈیفنس کے لیے، اپنے بچاؤ کے لیے، اس لیے کہ یہ دو جماعتیں ایک وقت میں پیدا ہوئی تھیں ہماری تاریخ کے دوران، ایک طرف تھے خوارج، ایک طرف تھے اہل تشیع جنہوں نے شیعان علی کا نام ابتدار اختیار کیا تھا. اب جہاں تک خوارج کا تعلق تھا وہ بالکل آؤٹ سپوکن تھے، جو بات تھی وہ کہتے تھے بربرا، یہی وجہ کہ ان پر کفر کا فتویٰ بھی لگا اور پھر ان کے خلاف قتال بھی ہوا اور خوارج ختم ہو گئے. لیکن اہل تشیع نے تقیہ کی ڈھال اختیار کر لی اور اسے ایک فلسفہ بنایا، یہاں تک کہ ان کے آپ کو اقوال مل جائیں گے کہ ہمارے دین کا 9/10 حصہ تقیہ پر مشتمل ہے. اس کی وجہ سے وہ تاریخ میں بچے رہے اور آج تک بچے ہوئے. لیکن میں نے یہاں صرف اس کی، یہ میرا موضوع نہیں ہے اس وقت کا، میں نے ذکر کیا ہے کہ اس آیت سے جس سے وہ استدلال کرتے ہیں اپنے اس اہم فلسفے کا تقیہ کے لیے، اس سے ہمارے نزدیک صرف جو چیز ثابت ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ کبھی دفع مذرت کے لیے اگر کوئی ظاہری مدارات کرنی اختیار کرنی پڑ جائے تو ناگزیر حد تک اس میں جلب منفعت پیش نظر نہ ہو، اجتماعی ملی مفاد ہو تو بات دوسری ہے، لیکن یہ بھی صرف رخصت کے درجے میں، یہ عزیمت نہیں ہے. ان تمام چیزوں کو سامنے رکھیں تو مدارات کا ایک مقام ہے ہمارے دین میں بھی، لیکن یہ کہ اس سے آگے کی بات جو ہے وہ پھر اہل تشیع کی ہے، اس کا اہل سنت سے کوئی تعلق نہیں. اب تیسری چیز ہے مواسات، موالات، مدارات اور مواسات. مواسات ہے باہمی ہمدردی، کوئی بھوکا ہے تو اسے کھانا کھلانا، کوئی بیمار ہے تو اس کی عیادت، مزاج پرسی، اس کے علاج معالجے کا بندوبست کرنا. اسی کے ساتھ آ جائے گا اگر کوئی آپ کے ساتھ مجلسی طور پر جو ہے اچھے روابط رکھنا چاہتا ہے تو آپ بھی اس کے ساتھ اچھے روابط رکھیں. یہ مواسات جو ہے اس کی اجازت دی گئی ہے کہ یہ کفار کے ساتھ ہو سکتی ہے، مگر کن سے؟ جو غیر حربی ہو، جو آپ کے خلاف برسر کار نہیں ہے، جو آپ کے مقابلے میں اور اسلام کے کا راستہ روکنے میں ایکٹیو نہیں ہے، وہ پیسو ہیں اور اس اعتبار سے اگرچہ کفر پر قائم ہے لیکن اسلام کی مخالفت میں سرگرم نہیں ہے، عملاً اس میدان میں برسر کار نہیں ہے، تو ان کے ساتھ مواسات جائز ہے. مواسات تمام کفار کے ساتھ جائز ہے بالاجماع، مگر یہ کہ وہ جو غیر حربی ہیں، جن کے ساتھ معاملہ جو ہے، جن کے ساتھ آپ ایٹ وار نہیں ہیں، جن کے ساتھ معاملہ جو ہے محاربے کا نہیں، تو یہ ہے جو اب آ رہا ہے معاملہ. اس کے ساتھ ہی پھر اس سورہ مبارکہ میں اب رشتہ مناکحت جو ہے، یہ چوتھا لفظ استعمال کر لیجئے، یہ بھی باب مفعلہ ہی کا ہے، مناکحت، اب یہ بھی ایک رشتہ ہے.
اور اس کی ابھی تک صورت یہ چلی آ رہی تھی کہ بہت سے مسلمان ہجرت کر کے مکے سے مدینے آ گئے، ان کی بیویاں کافر رہیں اور وہ مکے ہی میں تھیں۔ اب یہ کہ آیا ان کے درمیان رشتہ نکاح برقرار ہے یا نہیں۔ اسی طریقے سے کچھ مسلمان خواتین ایمان لائیں اور وہ ہجرت کر کے آ گئیں، ان کے شوہر کافر تھے اور وہیں تھے وہ مکے کے اندر، کیا ان کا رشتہ برقرار رہے گا کہ نہیں۔ اب چونکہ یہ مرحلہ یہ آ گیا تھا کہ اس قسم کا کوئی بھی تسمہ لگا رہ گیا تو وہ مسلمانوں کی جماعت کے لیے ایک پوٹینشل ویکنس کا مقام ہے، لہذا اس تلوار کو بھی یہاں پر بھی استعمال کیا گیا، وہ رشتہ مناکحت قطع کر دیا گیا، اس کے بارے میں آخری فیصلہ جو ہے ان آیات مبارکہ میں آ گیا۔ تو یہ ربط و تعلق ہے ان صورتوں کے مضامین کا، اور آج جو ہے یہ مضمون جو آ رہا ہے میں نے اس کی تقریباً آپ کے سامنے جو تسلسل اور ربط ہے اس کا سابقہ سے جو ہم پڑھ چکے ہیں وہ واضح کر دیا۔ ایک بات اور واضح کروں تو پھر انشاءاللہ بڑی تیزی سے ہم گزر جائیں گے کہ یہ جو شدت یہاں پائی جاتی ہے کہ قطعاً ان کے ساتھ دوستی نہ ہو، کوئی تعلق نہ ہو، اگر ہوگا تو پھر گویا کہ تمہارا اللہ سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ شدت عام حالات میں کسی مسلمان کے سمجھ میں نہیں آئے گی، بلکہ اسے کہا جائے گا کہ یہ تو بہت تشدد ہے، بہت سختی ہے، سوائے اس کے کہ اس کے سامنے دین کا وہ ڈائنیمک کانسیپٹ موجود ہو۔ ایک ہے دین کا سٹیٹک کانسیپٹ جس میں کہ پیسفل کو ایگزسٹنس ہے باطل کے ساتھ، ٹھیک ہے باطل بھی ہے حق بھی ہے، وہ لیو اینڈ لیٹ لیو، تم بھی رہو انہیں بھی رہنے دو، جس کو ہم رواداری اور نہ معلوم کس کس الفاظ سے بڑے خوشنما الفاظ ہم نے اس کے لیے اختیار کر لیے ہیں۔ ایک خاص دور تھا جبکہ ہم مغلوب تھے، کفر کا ہم پر غلبہ ہو گیا تھا اور کفر ہمیں تانے دیتا تھا کہ یہ تو بڑے وحشی قسم کے لوگ ہیں، یہ تو بڑے خونخوار قسم کے لوگ ہیں، ان کے ہاں تو بڑے قتال کی باتیں ہیں، یہ تو دوستی کی اجازت نہیں دیتے۔ اب یہ جو انداز ان کا تھا تو ایک دور ہم پر گزرا ہے کہ ہم نے بڑا اپولوجیٹک انداز، معذرت خواہانہ انداز اختیار کیا، نہیں نہیں ایسی بات نہیں ہے، اسلام کی یہ تعلیم نہیں ہے، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے۔ بہرحال یہ انداز جو ہے ادھر حقیقت اسلام کی جو صحیح تعلیم ہے اس سے صرف نظر یا غزے بسر کرنے کا نتیجہ ہے۔ اسلام کا اصل تصور ہے ڈائنمک، وہ حق کا غلبہ چاہتا ہے، باطل کو صرف مغلوب ہونے کی کیفیت میں وہ لیز آف ایگزسٹنس دینے کے لیے تیار ہے۔ یوت الجزیہ کا یدم وہم صاغرون، کہ اہل باطل جو ہے کافر وہ چھوٹے بن کر رہیں اور اپنے ہاتھ سے جزیہ پیش کریں، دین کا غلبہ ہو تب تو وہ ان کو گوارا کرنے کو تیار ہے، ورنہ اسلام اور ایمان کی تو پوٹینشل وار ہے، ہر آن ہر لحظہ وہ پوٹینشلی ایٹ وار ہے۔ اور اس میں یہ جان لیجئے میں نے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو تجزیہ کیا ہے منہج انقلاب نبوی نامی کتاب میں، میں نے واضح کیا ہے کہ اس میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ ابتدا جو ہے وہ در حقیقت اہل ایمان کی طرف سے ہوئی، اس لیے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ یہ کفر ہے، یہ باطل ہے، یہ ظلم ہے، یہ ناانصافی ہے، تو گویا کہ ہم نے عالم بغاوت بلند کیا نا۔ مکے میں لوگ رہ رہے تھے آرام سے، اس میں غلام بھی تھے، اس میں دبے پسے ہوئے لوگ بھی تھے، اپنی قسمت پر تانے تھے، کوئی وہاں ہنگامہ نہیں تھا، لیکن جب کہا گیا لا الہ الا اللہ، تو میں یہ کہا کرتا ہوں کہ جیسے ایک تالاب ہو اس میں پانی پرسکون ہو، پہلا پتھر آپ نے پھینکا تو اس میں لہریں اٹھی، اب لہریں تو چلیں گی، وہ درمیان سے لہریں چل کر وہ تو آخر تک جائیں گی، لیکن پتھر کس نے پھینکا؟ پتھر اس نے پھینکا جس نے کہا لا الہ الا اللہ، تمہارے عقائد غلط، تمہارا نظام غلط، تمہاری معاشرت غلط، تمہاری اقدار غلط، تو یہ در حقیقت کلمہ بغاوت ہے۔ تو در حقیقت اسلام کی طرف سے ہے جارحیت کفر کے خلاف۔ یہ بات دوسری ہے کہ مسلمانوں میں ابھی قوت نہ ہو، مسلمانوں کے اندر ابھی اتنی استعداد نہ ہو، یا جیسے ہمارا حال تھا، یعنی یا تو میں نے پہلی بات کہی ہے، وہ جو اولین مسلمان تھے ابھی مکے کے اندر ہیں، انہوں نے کوئی اقدام براہ راست نہیں کیا کفر کے خلاف سوائے قول کے لا الہ الا اللہ، ان کے معبودوں کو باطل قرار دیا، ان کے عقائد کو باطل قرار دیا، لیکن اقدام ابھی صرف باللسان ہے، زبان کے ذریعے سے ہے، بالید نہیں ہے، طاقت کے ساتھ اور اپنے ہاتھ کے ساتھ ان کے خلاف کوئی اقدام نہیں کیا گیا، کیونکہ ابھی قوت کم ہے، ابھی اتنی تعداد نہیں ہے۔ جیسے ہی وہ قوت فراہم ہو گئی پھر اقدام ہوا باضابطہ۔ یا پھر یہ صورتحال ہے جو ہماری ہے کہ ہمارے ایمان اتنے کمزور ہیں، ہمارا خود کمٹمنٹ اللہ کے ساتھ، اللہ کے دین کے ساتھ وہ اتنا قوی نہیں ہے کہ وہ ہمیں سر ہتیلی پر رکھ کر نکلنے پر آمادہ کر سکے۔ مسلمانوں کی ایک جمعیت ہے، ایک قوم ہے مسلمانوں کے نام سے، باقی وہ حقیقی ایمان اور حقیقی ذوق جذبہ جہاد اور ذوق شہادت یہ کہاں ہے؟ یہ تو گویا کہ معدوم کے درجے میں۔ تو یہ بات دوسری ہے
لیکن اصولی اعتبار سے جان لیجئے کہ اسلام غلبہ کفر کو برداشت نہیں کرتا. اس کی تو پوری جد و جہد یہ ہے کہ کفر اور باطل کے خلاف اقدام کیا جائے، اس کو مغلوب کیا جائے. لتکون کلمۃ اللہ العلیا. اب اگر یہ چیز سامنے ہوگی تب حقیقت نظر آ جائے گی کہ یہ جو کشمکش حق و باطل ہے، ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، چراغ مصطفی سے شرار بولہبی، یہ کشمکش تو ختم نہیں ہوگی، جاری رہے گی. تو اس کشمکش کو پیش نظر رکھیں گے تو اس کا پھر منطقی اور لازمی تقاضا یہی ہے جو یہاں بیان ہو رہا ہے. جب تک یہ رشتے نہیں کٹیں گے، جب تک ایمان کی تلوار ان تسموں کو کاٹ نہیں پھینکے گی، اس وقت تک اس کشمکش میں حزب اللہ یا اہل حق کا غالب آنا اس کی جو ہے امید موہوم رہے گی. پھر تو لازم ہے کہ رحماء بینہم اشداء علی الکفار، اذلۃ علی المومنین عزت علی الکافرین. یہ شکل جو ہے، یہ پولرائزیشن آپ کہہ لیں اسے، بالکل کلیئر کٹ پولرائزیشن ایمان کی بنیاد پر جب تک نہیں ہوگی اس وقت تک ظاہر بات ہے کامیابی کا کوئی امکان نہیں. بہرحال جو ہم جو آیتیں پڑھ چکے ہیں، اب ان میں مثلاً میں ذکر کرنا چاہتا تھا کہ یہ جو اقدامی انداز ہے، یہ حضرت ابراہیم کو جو پیش کیا گیا اور ان کے ساتھیوں کے قول کو بطور اسوہ، دیکھیے اس کا انداز دیکھیے کیا تھا. انا براؤ منکم ومما تعبدون من دون اللہ کفرنا بکم وبدا بیننا وبینکم العداوۃ والبغضاء ابدا حتا تؤمنوا. اب یہ بڑا چیلنجنگ انداز ہے، اس میں وہ معذرت خانہ انداز نہیں ہے، بڑا چیلنجنگ انداز ہے کہ ہم بری ہیں تم سے بھی اور تمہارے معبودوں سے بھی، ہم نے کفر کیا تمہارا، اور تمہارے اور ہمارے مابین اب ہمیشہ ہمیش کے لیے جدائی ہی نہیں، عداوت اور دشمنی ڈال دی گئی، دشمنی پیدا ہو گئی. وی آر ایٹ وار، پوٹینشلی ایٹ وار، ہمارے اور تمہارے مابین کسی مفاہمت کا کوئی سوال نہیں. حتا تومنو، جب تک کہ تم ایمان نہ لاؤ. یہ ہے وہ انداز، یہ جارحانہ اسے کہنا چاہے تو کہہ لیں، اگرچہ وہ لفظ اچھا نہیں ہے، لیکن یہ کہ کسی بات کی حقیقت کو واضح کرنے کے لیے ذرا ثقیل اور زیادہ سٹرونگ لفظ جو ہے لانا پڑتا ہے. اس کے لیے صحیح لفظ تو ہے اقدامی انداز ہے، لیکن یہ کہ اسی کو اگر آپ جارحیت سے تعبیر کریں تو غلط نہیں ہوگا. تو یہی انداز آگے آیا تھا جو آخری آیت ہم نے پڑھی تھی، فرمایا گیا تھا کہ عسى الله ان يجعل بينكم وبين الذين عاديتم ان يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة. عاديتم، عاديتم میں ضمیر فاعلی کون ہے؟ تم نے دشمنی جن سے کی ہے ایمان کی وجہ سے، یہ نہیں کہا انہوں نے دشمنی کی ہے، بلکہ جن سے تم نے دشمنی کر لی ہے ایمان کی وجہ سے. مسلمان ہو سکتا ہے اللہ تعالی حالات بدل دے، اللہ کے دین کو جب فتح ظاہری اور فتح قطعی حاصل ہو جائے گی مسلمانوں کو، تو پھر یہ سب مغلوب ہو جائیں گے. جب مغلوب ہو جائیں گے تو پھر یہ جو سختی اور شدت ہے یہ پھر ختم ہو جائے گی، پھر مودت، پھر وہ ایمان ہی لے آئیں گے، جیسے کہ فتح مکہ کے بعد سب لوگ ایمان ہی لے آئے. تو یہ جو بھی اس وقت کی جدائی ہے اور دوری ہے، اور یہ جو تلواریں کاٹ رہی ہیں تمہارے رشتوں کو اور تم پر شاخ گزر رہی ہیں، طبعی طور پر تو ظاہر بات ہے کہ سابقہ محبتیں ہیں، اہل و عیال کی محبتیں ہیں، اپنے رشتہ داروں کی محبتیں ہیں، وہ یوں ختم تو نہیں ہو جاتی. لیکن یہ کہ جن سے تم نے دشمنی کر لی ہے اللہ کی وجہ سے، اللہ کے رسول کی وجہ سے، اللہ کے دین کی وجہ سے، گھبراؤ نہیں، عنقریب اللہ تعالی اس بیریئر کو اٹھا دے گا اور تمہارے مابین مودت اور محبت کے راستے کھل جائیں گے. یعنی یہ گویا کہ پیشین گوئی ہے کہ وقت دور نہیں کہ اسلام کو فیصلہ کن غلبہ حاصل ہو جائے گا، کفر مغلوب ہو جائے گا، لوگ یا تو ایمان لے آئیں گے یا یہ ہے کہ ان کا محاربہ ختم ہو جائے گا، وہ جنگ کی حالت نہیں رہے گی، تو پھر ان کے ساتھ تم دوستی بھی کر سکو گے. دوستی وہ قلبی دوستی نہیں، اگر وہ کافر رہتے تو قلبی دوستی نہیں ہوگی، قلبی دوستی ہوگی اگر وہ ایمان لے آئیں. لیکن یہ کہ اگر وہ ایمان نہیں لاتے تب بھی مواسات جو ہے، تیسری جس چیز جو میں نے گنوائی تھی، اس کی اجازت تمہیں حاصل ہو جائے گی. اب یہ مواسات کا ذکر ہو رہا ہے ان آیات میں. فرمایا لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين، اللہ تعالیٰ تمہیں منع نہیں کرتا ہے ان لوگوں کے بارے میں کہ جنہوں نے تم سے جنگ نہیں کی ہے دین میں. یہ لفظ جو ہے بہت اہم، فی الدین. ایک قتال ہوتا ہے قومیت اور حمیت کے لیے، ایک قتال کسی دنیاوی جھگڑے کے لیے، کسی زمین کے ٹکڑے کے لیے ہوتا ہے، یہاں وہ نہیں، بلکہ جنہوں نے دین میں تم سے قتال کیا. ان کی ساری دشمنی جو ہے مکے والوں کی، وہ تو دین کی وجہ سے تھی، اور تو کوئی جھگڑا نہیں تھا. کوئی زر، زن اور زمین جو دنیا میں مشہور ہیں، جھگڑے کی بنیادیں تو یہی ہیں، زر ہو، زمین ہو، زن ہو،
ظاہر بات ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کا کوئی جھگڑا کفار قریش کے ساتھ جو ہے وہ زر زن یا زمین کا نہیں تھا، دین کا تھا۔ تو جو لوگ دین میں تم سے جھگڑتے نہیں ہیں، لڑتے نہیں ہیں، تمہاری دین کی مخالفت کے لیے وہ قبر بستہ نہیں ہو گئے ہیں، وَلَمْ يُخْرِجُوكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ، اور جنہوں نے تمہیں اپنے گھروں سے نہیں نکالا ہے، یعنی جو کہ متحارب نہیں ہے، محارب نہیں ہے تمہارے ساتھ، ان تبروہم وتقسطوا الیہم، تو اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں تمہیں منع نہیں کرتا کہ تم ان کے ساتھ کوئی نیکی کا معاملہ کرو یا انصاف کی صورت اختیار کرو۔ یہ بر کا لفظ جو ہے یہ ہمارے ہاں منتخب نصاب میں بڑی تفصیل سے زیر بحث آتا ہے، اس کا درس نمبر 2 جو ہے وہ ہے آیۂ بر، اس کا عنوان ہم نے اختیار کیا ہے۔ تو بر کے سلسلے میں میں تفصیل سے عرض کیا کرتا ہوں کہ بر اور بر حروف ایک ہی ہیں، زیر زبر کا فرق ہے۔ بر جو ہے آپ سمندر کو خشکی کو کہتے ہیں بحر کے مقابلے میں، بحر میں جب تک انسان ہوتا ہے کچھ نہ کچھ بے چینی رہتی ہے، یا تو بڑے سے بڑا جہاز بھی ہے تو ڈولتا ہے کچھ، اس کے اندر جو ہے ادھر سے ادھر کو راکنگ ہوتی ہے، بہرحال وہ جو آدمی کشتی میں ہے اور کشتی سے اتر کر جب ساحل پر قدم رکھتا ہے تو ایک دم اسے ایک اطمینان سا ہوتا ہے کہ اب فرم زمین میرے قدم تلے آ گئی ہے، مضبوط زمین۔ تو یہ جو کیفیت ہے اطمینان کی، یہ ہے اصل میں لفظ بر کا اصل خاصہ۔ یہ جو اطمینان باطنی انسان کو حاصل ہوتا ہے یہ نیکی کے کاموں سے حاصل ہوتا ہے۔ آپ کے پاس ایک ہی روٹی تھی اور آپ کو بھی بھوک تھی، اور اس وقت کوئی شخص اور آ گیا بھوکا اور آپ نے آدھی یا چوتھائی روٹی اس کو دے دی، تو اندر جو سکون آپ کو محسوس ہوگا اس وقت، یہ ہے اصل میں لفظ بر کی اصل حقیقت۔ ایک داخلی سکون انسان کو حاصل ہوتا ہے۔ دسویں جماعت کے کورس میں جو ہمارا انگلش پوئٹری کا نصاب تھا اس میں دوسری نظم تھی یہ بلیو اٹ اور ناٹ، اور اس میں یہ بڑا عمدہ جملہ تھا چیریٹیز دیٹ سود اینڈ ہیل اینڈ بلیس، یہ جو خیر کے کام ہوتے ہیں، بھلائی کے کام ہوتے ہیں، جنہیں پن کے کام کہے گا ہندو، ثواب کے کام ہم کہتے ہیں، کسی بھوکے کو کھانا کھلانا، کسی مریض کے ساتھ ہمدردی کرنا، اس کا دکھ بانٹنا، اس کو کوئی ہمدردی کے جملے ہی کہنا، کسی سے خوش خلقی کے ساتھ، کشادہ روئی کے ساتھ ملاقات کرنا، یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس سے جیسے کہ زخمی دل جو ہے اس پر مرہم رکھ دیا جائے، پھاہا رکھ دیا جائے، اس طرح ایک سودنگ ایفیکٹ ہے ان میں۔ چیریٹیز دیٹ سود اینڈ ہیل اینڈ بلیس آر اسکیٹرڈ اوور دی فیٹ آف مین لائک فلاورس، بڑی عمدہ تمثیل ہے کہ نو میں بھول رہا ہوں لفظ، نو مسٹری از ہیئر، نو اسپیشل بون فار دی ہائی اینڈ ناٹ فار دی لو، ایسا نہیں ہے کہ یہ غریبوں کے لیے نہ ہو امیروں کے لیے ہو، نہیں، غریب اپنی ایک روٹی میں کسی غریب کو حصے دار بنا لے گا بھوکے کو، اسے وہی مسرت حاصل ہو جائے گی، امیر جو ہے وہ چاہے وہ 100 مسکینوں کو کھانا کھلا دے، اس کے کھتے بھرے ہوئے ہیں، اس کے پاس پیسوں کے دولت کے انبار ہیں، اس کو وہ کیفیت حاصل نہیں ہوگی جو ایک بھوکے نے اگر اپنی ایک روٹی میں کسی کو حصے دار بنا لیا تو جو تسکین حاصل ہوگی۔ تو اس کا کوئی تعلق ایسے نہیں ہے کہ کسی کے پاس کتنی دولت ہے، اور بڑی پیاری تمثیل ہے دی اسموک اسینڈز ایز ہائی فرام دی ہارتھ آف اے ہمبل کاٹیج ایز فرام دیٹ آف اے ہاٹی پیلس، بہت بڑا محل ہو تو اس کے اندر بھی بہرحال اس کا بھی کوئی کچن ہوگا اور اس میں سے بھی دھواں اوپر اٹھے گا، اسی طرح ایک بیچارے غریب کی کٹیا سے بھی دھواں اوپر اٹھتا ہے۔ تو جس طریقے سے یہ دھواں جو ہے اوپر اٹھنے میں مساوی ہے، ایسے ہی نیکیوں کے پھول جو ہیں انسانوں کے قدموں میں جو ہے پڑے ہوئے ہیں، جو چاہے ان کو اختیار کر لیں، وہ ہے بر۔ معاصات کا لفظ میں نے اس لیے استعمال کیا، ہمدردی ہے، دکھ درد میں شرکت ہے، کسی کی تکلیف کو رفع کرنا ہے، بھوکے کو کھانا کھلانا ہے، یہ معاصات ہے، اس سے اللہ نہیں روکتا۔ البتہ تھوڑا سا ایک اشکال پیدا ہوتا ہے وَتُقْسِطُوا إِلَيْهِمْ، اور اللہ اس سے بھی نہیں روکتا کہ تم ان کی طرف انصاف کی روش اختیار کرو۔ تو اس میں گویا کہ ایک مفہوم مخالف پیدا ہو سکتا ہے ذہن میں، اسے اہل منطق کہتے ہیں مفہوم مخالف، ایک منطقی نتیجہ نکلتا ہے کہ جو لوگ غیر محارب ہیں ان کے ساتھ آپ ناانصافی بھی کر سکتے ہیں۔ قرآن مجید کی دوسری جو محکم آیات ہیں وہ اس کے ضمن میں واضح ہیں کہ چاہے دشمنی ہو عدل کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا۔ یہ سورہ مائدہ کے اندر صاف صاف فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربین، بلکہ یہ تو ہے سورہ نساء کی آیت، کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربین۔
تمہیں تو عدل اور انصاف کے علم بردار بن کر کھڑا ہونا ہے، اللہ کی گواہی دینی ہے، چاہے تمہارے اپنے خلاف جا رہی ہو بات، تمہارے والدین کے خلاف جا رہی ہو، تمہارے رشتہ داروں کے خلاف جا رہی ہو۔ یہی مضمون اکسی ترتیب کے ساتھ آیا، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط لا یجرمنکم شنآن قوم علی اللہ تعدلوا اعدلوا ہو اقرب للتقوی۔ کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس بات پر آمادہ نہ کر دے کہ تم انصاف نہ کرو، انصاف کرو، یہی تقوی سے قریب تر ہے۔ تو یہاں جو ہے اس کے معنی بعض حضرات نے خوبصورتی کے ساتھ بیان کیے ہیں کہ یہاں تقسطو الیہم کا معاملہ یہ ہے، ان کے ساتھ انصاف کی روش اختیار کرو، بہیں مانا کہ اگر وہ تمہارے ساتھ حسن تمدنی تعلقات استوار کرنا چاہتے تو استوار کرو، اگر وہ ہاتھ بڑھاتے ہیں تو تم بھی ہاتھ بڑھاؤ۔ ایک تو ہے نیکی کا معاملہ، بھوکے کے ساتھ، غریب کے ساتھ، مسکین کے ساتھ، کسی کو تکلیف میں دیکھ کر، وہ تو بر ہو گیا، انتبرو الی انتبرو ہوں۔ اور پھر یہ ہے کہ اگر وہ تمہارے ساتھ کوئی اچھے روابط قائم کرنا چاہے تو انصاف کا تقاضا ہے کہ تم بھی ان کے ساتھ اچھے روابط قائم کرو۔ گویا کہ جو کفار مسلمانوں کے خلاف اور اسلام کے خلاف برسر کار نہ ہوں، دشمنی کے اندر سرگرم نہ ہوں، ان کے ساتھ تمدنی تعلقات و روابط رکھنے میں قطعاً کوئی پابندی نہیں ہے۔ اس معاملے میں بعض حضرات بہت زیادہ یعنی افراد کے ساتھ تفرید کا معاملہ بھی ہو جاتا ہے، دوسری انتہا کو نکل جاتے ہیں، اس لیے یہاں اس کو کھول دیا گیا۔ ان اللہ یحب المقسطین، یقیناً اللہ تعالی انصاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ انما ینہاکم اللہ عن الذین قاتلوکم فی الدین، اللہ تو تمہیں روک رہا ہے ان لوگوں سے جنہوں نے تم سے جنگ کی ہے دین کے معاملے میں۔ واخرجوکم من دیارکم، اور انہوں نے تمہیں نکالا ہے تمہارے گھروں سے۔ وظاہروا علی اخراجکم، اور انہوں نے جتھا بندی کی ہے۔ مظاہرہ جو ہے جتھا بندی کو کہتے ہیں، وہ گویا کہ گٹھ جوڑ کرنا، انہوں نے گٹھ جوڑ کیا، جتھا بندی کی تمہارے، تمہیں نکالنے پر کہ ان کے ساتھ انتولوہم، کہ تم ان کے ساتھ دوستی کرو۔ یہ چیز جو ہے کسی درجے میں بھی اللہ تعالیٰ جو ہے اس کی اجازت نہیں دیتا۔ اب یہاں تولوہم جو ہے وہ در حقیقت آخری درجے کی بات کہی گئی ہے، اصلاً تو ان کے لیے مواسات بھی نہیں ہے، اس لیے کہ پہلے جو بات فرمائی گئی ہے کہ جو تمہارے ساتھ جنگ نہیں کرتے، جنہوں نے تمہارے اخراج کے اندر جو ہے کوئی ایکٹیو حصہ نہیں لیا ہے، ان کے لیے تم بر کر سکتے ہو، نیکی کر سکتے ہو، ان کے ساتھ حسن سلوک کر سکتے ہو، ان کے طرف سے اگر ہاتھ بڑھایا جا رہا ہو تمدنی روابط کا تو تم بھی ان کی طرف جو ہے ہاتھ بڑھا سکتے ہو۔ تو ایک انتہا وہ ہے، ایک انتہا یہ بیان کر دی گئی ہے تولوہم۔ اس میں اصل میں شناعت کا ذکر ہے، جیسے کہ سورہ نور میں آیا، کسی چیز کے اندر جو گھناونا پن ہے اس کو ظاہر کرنے کے لیے آگے کی بات کر دیتے ہیں۔ وہ آگے کی بات کیا ہے کہ وَلَا تُكْرِهُوا فَتَيَاتِكُمْ عَلَى الْبِغَاءِ اِنْ أَرَدْنَ تَحَصُّنًا، اگر تمہاری لونڈیاں تم انہیں مجبور نہ کرو بدکاری پر، اگر وہ خود تحسن چاہتی ہوں، وہ پاک دامنی کی روش اختیار کرنا چاہتی ہوں۔ اب اس کے یہ معنی نہیں ہے، مفہوم مخالف تو یہ نکلے گا کہ اگر وہ تحسن نہ چاہیں یا بدکاری کی روش اختیار کرنا چاہیں تو تم انہیں چھوٹ دے دو، لیکن یہاں مراد یہ نہیں ہے، بلکہ یہ ہے کہ یہ برائی پر برائی ہے کہ تم ایسی اپنی جو کنیزیں ہیں انہیں مجبور کرو کہ وہ بدکاری کریں اور تمہارے لیے کمائی کا ذریعہ بن جائیں، جو بیچاریاں خود اس سے بانتہائی بیزار ہو اور جو چاہتی ہو پاک دامنی کی روش اختیار کرنا۔ تو ایک زیادہ بری شے کا ذکر کیا جاتا ہے اس کی شناعت کو ظاہر کرنے کے لیے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس سے کم تر جو ہے وہ جائز ہے۔ یہ جو ہے جس کو کہ اچھی طرح میں سمجھانا چاہتا ہوں کہ یہاں جو فرمایا گیا انتولوہم، کہ اللہ تمہیں روکتا ہے ان سے دوستی کرنے سے، تو دوستی کرنے کے علاوہ اصل میں ان کے ساتھ مواسات کی اجازت بھی نہیں ہے۔ جو آپ سے ایٹ وار ہیں تو ظاہر بات ہے ان کے ساتھ اب آپ ہمدردی کا معاملہ کیسا کریں گے، جو آپ کے ساتھ ایٹ وار ہیں ان کے ساتھ آپ تمدنی روابط بھی کیسے رکھیں گے، وہ تمدنی روابط بھی اگر آپ ان کے ساتھ استوار کریں گے تو وہ بھی اس حق و باطل کی کشمکش میں وہ بھی ایک سورس آف ویکنس ہوگی، اور وہ بھی در حقیقت اس مقصد کو ضعف پہنچانے کا ذریعہ بنے گی کہ جو مقصد تمہارے سامنے ہے، یعنی غلبہ دین، حق کا بول بالا کرنا، وہ ہے اصل مقصد جس کی طرف پیش قدمی مطلوب ہے، تو اس کے لیے یہ چیز مضرت بخش ہے۔ وَمَن يَتَوَلَّهُمْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، آخری تحدید آمیز الفاظ ہے، یہ انتہائی تنبیہ کا انداز ہے، اور جو کوئی ان کی دوستی کا معاملہ اختیار کرے گا تو وہی ظالم ہے۔ اور یہ ظالم کا لفظ جو ہے قرآن مجید کے اصطلاحات میں بڑا ثقیل لفظ ہے، اس کے معنی مشرک کے بھی ہیں،
ان الشرک لظلم عظیم، عام طور پر یہ لفظ آتا ہے شرک ہی کے لیے، تو وہ تو گویا کہ پھر ولو ضلالا بعیدا، وہ تو پھر گمراہی کے اندر بہت دور نکل گئے. اب اس کے ساتھ جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا وہ مضمون تو یہاں ختم ہوا، اب وہ رشتہ مناکحت کی بات آ رہی ہے اور اس کے ضمن میں خاص طور پر ان خواتین کے تذکرے سے بات شروع کی جا رہی ہے جو ہجرت کر کے وہ آئیں مدینہ منورہ اس دعوے کے ساتھ کہ ہم اہل ایمان ہیں اور ہم اس وجہ سے مکے کو چھوڑ کر آئیں. ان کے شوہر کافر وہ موجود ہیں ابھی مکے کے اندر، رشتہ مناکحت جو ہے ان کے درمیان ابھی فارملی قطع نہیں ہوا، کاٹا نہیں گیا. اب وہ اگر آئیں تو کیا کیا جائے؟ اس میں ایک بات جان لیجئے کہ ایک مسئلہ صلح حدیبیہ میں طے پایا تھا اور وہ مسئلہ تھا جو بڑا ہی سخت تھا، مسلمانوں پر شاخ گزر رہا تھا اور وہاں یہ بظاہر ثابت ہو رہا تھا کہ بڑی ان ایکول صلح ہے جو مسلمانوں نے کی. یعنی اگر کوئی مسلمان مکے سے مدینے آئے گا تو مسلمانوں پر لازم تھا کہ اسے واپس کر دیں، اور اگر کوئی یہاں سے مسلمان واپس جائے مدینے سے مکے تو اہل مکہ اس کے پابند نہیں تھے کہ واپس کرے. اب یہ ان ایکول بات ہے، بالکل ایکول تو یہ ہوتا کہ آپ کا کوئی آدمی آئے تو ہم واپس کر دیں گے، ہمارا کوئی آدمی آئے تو آپ واپس کیجیے. اسی پر بہت شدید پیچ و تاب تھا جو بعض حضرات کو محسوس ہو رہا تھا، خصوصاً حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ، اور اس میں یہ کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کا امتحان بھی بہت سخت لے لیا. ابھی وہ معاہدہ لکھا ہی گیا تھا، سیاہی خوش نہیں ہوئی تھی کہ حضرت ابو جندل وہاں دوڑتے ہوئے آئے ہیں، ان کے ہاتھوں پاؤں میں رسیاں بیڑیاں پڑی ہوئی، کس طریقے سے وہ آئے ہیں چھوٹ کر. اور عجیب امتحان دیکھیے کہ ان کا والد ہی تھے حضرت بعد میں چونکہ ایمان لیا اس لیے حضرت ہی کا لفظ ہم استعمال کریں گے، اس وقت تک وہ کافر تھے، مشرک تھے، اور اہل مکہ قریش مکہ کی طرف سے سفیر بن کر آئے تھے، سہیل ابن عمر ان کے بیٹے ہیں ابو جندل، جو ایمان لے آئے تھے اور اسی وجہ سے باپ نے انہیں قید کیا ہوا تھا، زنجیروں میں جکڑ کر باندھا ہوا تھا، گھر میں ڈالا ہوا تھا. انہیں جب معلوم ہوا کہ حضور بہت قریب آئے ہوئے ہیں، حدیبیہ میں چند میل کے فاصلے پر ہیں، تو جیسے بھی ان سے بن پڑا، انہوں نے اپنی رسیاں توڑوائیں جس طرح کیا اور افتاں خیزہ جسے کہتے ہیں پہنچ گئے، اور عین اس وقت پہنچے جبکہ وہ سیاہی جو ہے ابھی خشک نہیں ہوئی تھی لیکن دستخط ہو چکے تھے، معاہدہ ہو چکا. اب وہ آئے تو سہیل ابن عمر نے کہا یہ پہلا امتحان ہے اس صلح کا، اب انہیں واپس کیجیے. حضور نے تھوڑی سی بات کہی بھی کہ سہیل ابھی تو یہ معاہدہ ہوا ہی ہے، ابھی اس کے اوپر عمل درآمد شروع ہوگا، اس وقت تم ذرا نرمی کرو. ان کا نہیں، اب ظاہر بات ہے اس کے لیے تو چونکہ اگر چند منٹ پہلے آ گئے ہوتے تو بات اور تھی، لیکن یہ کہ یہاں پر تو اب صلح ہو چکی ہے. تو حضور نے فرمایا کہ ابو جندل تم صبر کرو، لوٹ جاؤ، اللہ تمہارے لیے کوئی راستہ پیدا کرے گا. اس نے اب انہوں نے چیخنا پکارنا شروع کیا اور بڑی جسارت کی ہے کہ مسلمانوں کو خطاب کیا برائے مسلمانوں میرے ساتھ یہ کیا ہو رہا ہے، اور مجھے اب ان بھیڑیوں کے اور ان کے حوالے دوبارہ کر رہے ہیں، کس طریقے سے میں جان بچا کر آیا ہوں. یہ گویا کہ مسلمانوں کے صبر کے امتحان کا میں سمجھتا ہوں کہ کلائمیکس تھا، کہ وہ نظم اور اطاعت اور سم و طاعت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کر دینے کا معاملہ، وہ گویا کہ سخت امتحان سے دو چار ہو گیا، ان کے جذبات جو ہیں جوش میں آئے ہوئے ہیں. لیکن یہ کہ جس طرح انہوں نے صبر کیا اور ثبت کیا، واقعہ یہ ہے کہ یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا ایک بہت بڑا شاہکار ہے، حالانکہ مسلمانوں کے دل اس وقت خون ہو گئے تھے. تو یہ معاملہ اب جب طے ہو گیا، اس کے بعد اب ایک مسئلہ پیدا ہوا کہ جب یہ خواتین باز آ گئیں، اب اس میں ذرا کچھ بعض روایات جو آتی ہیں جن میں سے اکثر کے بارے میں یہی گمان ہوتا ہے کہ وہ در حقیقت جنہیں ہم کہتے ہیں روایت بالمعنی، اس میں جو الفاظ آئے ہیں ان احد منکم، اگر کوئی ایک ان میں سے آ جائے، اب احد کا لفظ جو ہے تو مرد اور عورت دونوں کے اوپر آ جائے گا، لیکن مولانا مودودی نے تفہیم القرآن میں اس موضوع پر بڑی اچھی تحقیق کی ہے. انہوں نے ثابت کیا ہے کہ جو بخاری کی روایت ہے، اس بخاری کی روایت میں اصل ٹیکسٹ دیا گیا ہے، باقی دوسرے راویوں نے مفہوم بیان کیا ہے، روایت بالمعنی ہے، اس میں تو الفاظ مختلف ہیں، لیکن بخاری کی روایت میں جو اصل ٹیکسٹ ہے اس معاہدے کا، اس میں لفظ رجل یوز ہوا ہے، کوئی مرد. اگرچہ استدلال کیا جا سکتا تھا کہ یہاں پہ رجل سے مراد انسان ہے، مرد نہیں ہے، لیکن ظاہر بات ہے کہ جب قانون کی بات آئے تو قانون کی بات میں تو لفظ جو ہے اس کے اوپر جو ہے پورا دار و مدار کیا جاتا ہے، استدلال کیا جائے گا لفظ کیا استعمال ہوا ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ طے کیا کہ وہ معاہدے کی وہ شق جو ہے صلح حدیبیہ کی، وہ صرف مردوں کو کور کرے گی، خواتین کو کور نہیں کرے گی، اور اس میں آپ نے دلیل اسی لفظ رجل سے لی.
اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بات اتنی واضح تھی کہ اس کے خلاف کوئی احتجاج بھی کفار کی طرف سے قریش مکہ کی طرف سے آن ریکارڈ نہیں ہے، ورنہ تو شور مچا دیتے کہ یہ غدر ہے، یہ بے وفائی ہے، یہ عہد کی خلاف ورزی ہے۔ لیکن نہیں، انہوں نے بھی دیکھا، چاہے یہ سٹ پٹا کر رہ گئے ہوں کہ ہم سے غلطی ہو گئی ہے لفظ کے انتخاب میں، لیکن بہرحال لفظ ہی کا معاملہ تو تھا جس کی وجہ سے ابو جندل کو اسی وقت واپس کرنا پڑا۔ معاہدے کے اندر تو، قانون میں تو لفظ جو ہے اس کی بڑی اہمیت ہے۔ تو اس کی روح سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی فیصلہ کیا، اور اسی فیصلے کی توثیق ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان آیات میں آ رہی ہے۔ فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا، اہل ایمان، اذا جاءکم المؤمنات مہاجرات، جب آئیں تمہارے پاس مومن عورتیں ہجرت کرتے ہوئے، یہ مہاجرات جو ہے یہ حالت نسبی میں ہے، یہ حال ہے، اس حال میں کہ وہ ہجرت کرتی ہوئی آئیں، فامتحنوہن، تو ذرا ان کا امتحان کر لیا کرو، جانچ پرکھ کر لیا کرو، اس لیے کہ امکانات تو دوسرے بھی تھے نا، کوئی عورت وہاں اپنے شوہر سے بیزار ہو جائے، لڑ پڑے اور وہاں سے آ جائے بھاگ کر یہاں، یا یہاں کسی مرد کی محبت جو ہے اسے کھینچ کر لے آئی ہو، جبکہ فی الواقع وہ ایمان اصل سبب نہ بنا ہجرت کا، تو بہت سے احتمالات تھے۔ ایسے ہی سیاحت کے لیے، اور جیسے کہ ہوتا ہے ایک جگہ کی بجائے دوسری جگہ نقل مکانی انسان کو بڑی پسند ہے، تنوع جو ہے، چینج جو ہے، فطرت انسانی جو ہے پسند کرتی ہے، تو اس لیے کوئی آ گئی ہو۔ تو اس قسم کے معاملات نہ ہو، بلکہ اطمینان کر لو کہ واقعتاً اس کے اس نقل مکانی کا اصل سبب ایمان ہے، اپنی حد تک اس کی جانچ پرکھ کر لو۔ یا ایھا الذین آمنوا، اس سبن میں یاد کیجئے کہ وہ حدیث مبارک جو بڑی اہم ہے، اور اکثر محدثین نے جو مجموعے مرتب کیے احادیث کے، ان کے آغاز میں اس حدیث کو لائے ہیں، وہ ہجرت ہی سے متعلق ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو روایت ہے اس کی، وہ بہت ہی مشہور ہے، انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى فمن کانت ہجرته الی اللہ ورسولہ فہجرته الی اللہ ورسولہ ومن کانت ہجرته لدنیا یصیبها اب امرات ینکحها فہجرته الی ما ہاجر الیہ۔ اعمال کا، نیکیوں کا دار و مدار بالکلیہ نیتوں پر ہے، اور انسان کو وہی کچھ ملے گا جس کی اس نے نیت کی ہو۔ تو جس شخص کی ہجرت ہے اللہ اور اس کے رسول کے لیے، اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کے حساب میں شمار ہوگی، اور جس کسی نے ہجرت کی ہے دنیا کے حصول کے لیے، فرض کیجئے کوئی مسلمان تھا مکے میں، تو وہ اصلاً جو ہے اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی وجہ سے ہجرت نہیں کر رہا، لیکن مجبور ہو گیا ہے کہ اب اس کے گاہک مسلمان ہی تھے اور سب چلے گئے، اب کیا کرے، یہاں پر اس کا کاروبار نہیں چل رہا، تو اس لیے وہ ہجرت کر رہا ہوں، بالفرض کہہ رہا ہوں۔ یا یہ کہ کسی مسلمان خاتون سے محبت تھی اور اس سے نکاح کرنے کا خواہش مند تھا، اور وہ مسلمان خاتون ہجرت کر کے چلی گئی، اور اب یہ بھی کچے دھاگے سے بندھے ہوئے چلے آ رہے ہیں۔ جیسے کہ ایک صاحب کے بارے میں مشہور ہو گیا تھا، مہاجر ام قیس، یہ ام قیس کے مہاجر ہیں، انہوں نے ام قیس کے عشق کی وجہ سے ہجرت کی ہے۔ تو یہ اگر ہجرت ہے تو اللہ جانتا ہے کہ کس نے ہجرت کس نیت سے کی ہے، تو وہ ہجرت بظاہر تو ہے مکے کو چھوڑ کر مدینے آ جانا، یہ ہے ہجرت کا ظاہری شکل، لیکن اس کی اصل حقیقت ہے وہ نیت جس کے تحت وہ ہجرت کی گئی ہو، اور وہ نیت اللہ کے علم میں ہے، لہذا اللہ کے ہاں وہ عمل جو ہے اسی ہجرت کے کھاتے میں درج ہوگا جو کہ اصل نیت تھی اس کی اور جو مقصود تھا۔ تو اسی طریقے سے یہاں خواتین کا معاملہ، وہاں تو وہ تو مردوں کا ذکر ہو رہا ہے کہ وہ کسی عورت سے نکاح کے لیے، ام امرات ینکحها، کسی عورت سے نکاح کرنے کے لیے وہ ہجرت کر رہا ہو، یہاں بالکل اس کے برعکس سارے احتمالات موجود تھے۔ لہذا حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے ایک روایت موجود ہے کہ جس میں ان سے سوال کیا گیا تھا، سئل ابن عباس عن امتحان النبی صلی اللہ علیہ وسلم المومنات، کہ نساء سے، مومن عورتوں سے حضور کیسے امتحان لیتے تھے، کیسے جانچ پرکھ کرتے تھے۔ یہ امتحان کا لفظ جو ہے یہ بالکل اس معنی میں استعمال ہوا جیسے کہ آپ کے ہاں عدالتی کارروائی میں ایگزامینیشن ہوتا ہے، ایگزامینیشن میں جرح ہوتی ہے، آپ وٹنسز جو ہیں ان پہ سوالات کرتے ہیں، انٹروگیشن ہوتی ہے، تو وہ انٹروگیشن اور جرح جو ہے، کراس ایگزامینیشن، وہ سب اسی انداز میں کہ ایک کھود کرید کر کوشش کی جائے کہ معلوم کیا جائے کہ اس کی اصل نیت کیا ہے۔ تو حضرت ابن عباس سے یہ پوچھا گیا حضور کیسے امتحان لیتے تھے، تو ان کا جو جواب آیا ہے، مولانا اصلاحی صاحب نے اسے نقل کیا ہے اپنی تفسیر تدبر قرآن میں، اگرچہ حوالہ نہیں دیا کہ وہ کہاں سے انہوں نے لیا ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ الفاظ بڑے پیارے ہیں کہ حضور حلفیہ بیان لیتے تھے، نمبر ایک یہ کہ وہ اپنے شوہر سے لڑائی کی وجہ سے نہیں آئی،
نمبر دو یہ کہ وہ دنیا کی کسی حرص میں اور دنیا کی خواہش کے لیے اس نے ہجرت نہیں کی. نمبر تین یہ کہ محض تبدیلی آب و ہوا کے لیے کسی ایک زمین سے کسی ایک جگہ سے دل اکتا جائے اور دوسری جگہ آدمی جانا چاہے اس کے لیے ہجرت نہیں کی ہے. اور چوتھے یہ کہ وہ مثبت طور پر حلف لے اس بات کا کہ اس نے اللہ اور اس کے رسول کے لیے اللہ کے دین کے لیے ہجرت کی ہے. تو یہ بھی بیان ہے, ظاہر بات ہے کہ بیان جھوٹا بھی ہو سکتا ہے. اس لیے آگے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اذا جاءکم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن اللہ اعلم بایمانهن, اللہ ہی بہتر جانتا ہے ان کے ایمان کو. ظاہر بات ہے کہ وہ ایمان حقیقی تو دل میں ہے. کوئی شخص تقیہ پر اتر آیا ہو اور آخری درجے میں تقیہ کر رہا ہو تو ظاہر بات ہے کہ اب اس کا جو ہے فیصلہ کوئی دنیا کا قاضی تو نہیں کر سکتا. وہ تو اللہ ہی جانتا ہے کس کے دل میں حقیقی ایمان ہے اور کس کے دل میں حقیقی ایمان نہیں ہے. لیکن جس حد تک بھی تمہارے لیے ممکن ہے, اس لیے کہ ہر چیز کے کچھ آثار ہوتے ہیں, کچھ شواہد ہوتے ہیں, تو اپنی امکانی حد تک کراس ایگزامینیشن کے ذریعے سے کوشش کرو کہ تم جانچ پرکھ کر لو کہ ایسے ہی کوئی آوارہ عورت, کوئی آبرو باختہ عورت, کوئی ویسے ہی بھاگی ہوئی اپنے گھر سے کوئی عورت, یا کسی کے عشق میں مبتلا عورت تو نہیں ہے یہ کہ جو اس نے ہجرت کا جو ہے لبادہ اوڑھ لیا ہے. ایسی عورتیں اگر اس لبادے میں تمہارے معاشرے میں داخل ہو گئیں تو بڑا فساد پیدا ہو جائے گا, اخلاقی فساد بھی پیدا ہوگا. پھر وہ ان کی طرف سے گویا کہ جاسوس بن کر بھی بھیجی جا سکتی ہیں, اس کے بھی اندیشے موجود ہیں. لہذا یہاں یہ احتیاط کی طرف توجہ دلائی. فامتحنوهن اللہ اعلم بایمانهن فان علمتموهن مؤمنات, پھر اگر تمہارے علم میں یہ بات آئے کہ وہ مومن ہیں, یعنی یہ کہ اپنی امکانی حد تک تم نے اطمینان کر لیا اور تم نے تسلی کر لی, تم نے یہی سمجھا, غالب امکان اس بات کا نظر آیا کہ وہ مومن ہیں, فلا ترجعوهن الى الكفار, تو ان کو مت لوٹاؤ کفار کی طرف, ان کو نہیں لوٹایا جا سکتا. یہ گویا کہ در حقیقت پس منظر میں وہی صلح حدیبیہ کی وہ شق ہے کہ جس میں کہ اگر اسے عموم پر رکھا جاتا تو طے ہو جاتا, لازم ہو جاتا کہ ان عورتوں کو بھی لوٹایا جائے, لیکن اس میں یہ خاص کا پہلو اور اللہ کا فضل کے اس میں لفظ رجل کے استعمال سے اس کے لیے وہ بنیاد موجود تھی کہ جس پر کسی مخالف کو جو ہے حرف گیری کرنے کا کوئی موقع نہیں تھا, کوئی امکان نہیں تھا. تو ان کو مت لوٹاؤ کفار کی طرف. اب یہاں دیکھیے یہ ضمنی مضمون ہے, یہاں پر دو ایمانوں کا ذکر یہاں بھی ہو گیا, جیسا کہ قرآن مجید میں بہت سے مقامات پر آیا, یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ, اے اہل ایمان ایمان لاؤ اللہ پر اس کے رسول پر. اب یہ دو ایمان ہو گئے, ایک قانونی ایمان ہے, جیسے ہی کسی نے کہا اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ, سکھ تھا, پارسی تھا, عیسائی تھا, یہودی تھا, اسلام میں آ گیا, ایمان میں آ گیا. یہ قانونی ایمان ہے. حقیقی ایمان وہ ہوگا جب دل میں اتر جائے, یقین کی کیفیت ہو جائے, جیسے کہ سورہ حجرات میں فرمایا قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم, ابھی ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا ہے, تم کہہ سکتے ہو ہم اسلام لے آئے, ہم نے اطاعت قبول کر لی. تو وہی جو دو ایمان ہیں, ایک قانونی ایمان ایک حقیقی ایمان, تو جو اللہ نے فرمایا کہ اللہ اعلم بایمانهن, یہ تو ہے وہ حقیقی ایمان, یہ تو کوئی جان ہی نہیں سکتا, اللہ ہی جانتا ہے کہ کس کے دل میں وہ حقیقی ایمان ہے اور کس کے دل میں نہیں ہے. البتہ دنیا کا معاملہ چلانے کے لیے ہمیں فیصلہ کرنا پڑتا ہے کہ کسے مسلمان مانے, قانونی طور پر کس کو مومن تسلیم کریں. اس کے لیے فرمایا کہ تم اپنی تسلی جس حد تک بھی کر سکتے ہو کرو. یا ایھا الذین آمنوا اذا جاءکم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن اللہ اعلم بایمانهن فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ مُؤْمِنَاتٍ فَلَا تَرْجِعُوهُنَّ إِلَى الْكُفَّارِ لَا هُنَّ حِلٌّ لَّهُمْ وَلَا هُمْ يَحِلُّونَ لَهُنَّ. یہ ہے وہ تلوار جو رشتہ مناکحت کو قطع کر رہی ہے. جیسے رشتہ داریاں دوسری کٹ گئیں, خونی رشتے کٹ گئے, جیسے سابقہ دوستیاں کٹ گئیں, سابقہ حلیفانہ تعلقات کٹ گئے, تو اس تمام کے تمام یہ رشتہ مناکحت بھی اب ایمان کی تلوار سے قطع ہو گیا. نہ وہ ان کے لیے حلال ہے, لا ہن نہ حل لہم, نہ یہ خواتین مسلمان اب حلال ہیں اپنے ان کافر شوہروں کے لیے, ولا ہم یحلون لہن, اور نہ ہی وہ کافر مرد جو ہیں اب حلال ہیں ان مسلمان اور مومن عورتوں کے لیے. وآتوہم ما انفقوا, اب چونکہ معاملہ تھا دور صلح کا, چونکہ صلح حدیبیہ ہوئی ہے اور وہاں جو ہے معاملہ مصالحت کا ہے, لہذا یہاں انداز بھی وہی ہے. وآتوہم ما انفقوا, ان کے کافی شوہروں نے جو ان پر خرچ کیا تھا, انہیں مہر دیا تھا, وہ انہیں لوٹا دو. یہ معاملہ جو ہے مصالحت کا ہے اور باہمی جو ہے ایک چیز کو طے کر کے کرنے کا ہے.
کہ ظاہر بات ہے کہ وہ آ گئی ہیں تمہارے پاس، لیکن یہ کہ ان کے شوہر کافر ہیں وہ وہاں ہیں، اب وہ رشتہ تو منقطع ہو گیا، لیکن اس انقطاع رشتہ مناکحت کا جو نتیجہ نکلنا چاہیے وہ یہ ہے کہ انہوں نے جو مہر ادا کیے تھے وہ انہیں واپس کر دو، لوٹا دو. اور چونکہ آتوہم کا لفظ آیا ہے تو ضروری نہیں کہ وہ خاتون لوٹا، یہ مسلمانوں کے بیت المال سے بھی ادا کیا جا سکتا ہے، اگر خاتون خود ادا کر سکتی ہے فبیہا، اگر نہیں ہے تو پھر یہ کہ یہ مسلمانوں کی ذمہ داری، مخاطب کون ہے؟ مخاطب کون ہے؟ مسلمان ہے. وَآتُوهُم مَا أَنفَقُوا، جو انہوں نے خرچ کیا تھا وہ انہیں دے دو. وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ، اور اب تم پر کوئی حرج نہیں ہے، کوئی تنگی نہیں ہے، اَن تَنكِحُوهُنَّ، کہ تم ان سے نکاح کر لو، اِذَا آتَيْتُمُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ، جب کہ تم انہیں ان کے مہر ادا کر دو. یعنی چونکہ اب ان کے رشتہ دار یا فرض کیجئے کہ ان کے والدین وہی ہیں، بھائی وہی ہیں، تو کس کی اجازت سے نکاح کریں گے؟ کسی ولی کی اجازت؟ اب ان کے لیے کسی ولی کی اجازت کی بھی ضرورت نہیں ہے، بلکہ چونکہ ان کے وہ تعلقات منقطع ہو گئے، لہذا اب ان کے لیے یہ خود مالک ہیں اپنے معاملے کے اندر، خود ہی اپنی ولی ہیں، لہذا مسلمان ان سے نکاح کر سکتے ہیں، البتہ یہ ہے کہ ان کو ان کا مہر ادا کرنا ہوگا. ایک مہر تو وہ ہے جو لوٹایا گیا ہے ان کے سابق شوہروں کو، وہ تو ہے اس آیت کے تحت آتوہم ما انفقوا، لیکن ایک مہر ان کو ادا کرنا ہوگا، اس لیے کہ رشتہ نکاح جو ہے اسلام میں اس میں یہ چیز جو ہے مہر وہ ایک شامل ہے. وَلَا تُمْسِكُوا بِعِصَمِ الْكَوَافِرِ، اب اس کا برعکس، اور نہ ہی تم اپنے قبضے میں رکھو کافر عورتوں کی عصمتوں کو، یعنی ان کو بھی اپنے نکاح میں اب مت روکے رکھو. یہ تلوار ایک ہی طرف نہیں چلے گی، دو طرفہ چلے گی، دو دھاری تلوار ہے. تمہارا بھی رشتہ جو ہے، اب تمہاری کوئی بیوی وہاں رہ گئی، مسلمان ہجرت کر کے آ گیا ہے، بیوی ابھی وہاں ہے اور وہ کافرہ ہے، تو رشتہ مناکحت ختم ہوا. وَلَا تُمْسِكُوا بِعِصَمِ الْكَوَافِرِ وَاسْأَلُوا مَا أَنفَقْتُمْ، اور جو تم نے خرچ کیا تھا اپنی بیویوں کو جو مہر دیے تھے اور وہ کافر ہی ہیں اور وہ وہاں رہ گئی ہیں، تو اب مانگو، طلب کر لو کہ ہمارے وہ مہر ہمیں واپس کیے جائیں. وَلْيَسْأَلُوا مَا أَنفَقُوا، پہلے وہ بات آ چکی تھی لیکن دوبارہ دہرا دیا، چونکہ فضا صلح کی ہے، مصالحت ہے اس وقت، لہذا اس معاملے کو بھی باہم افہام و تفہیم سے طے کرو کہ انہیں چاہیے کہ جو انہوں نے خرچ کیا تھا تم سے مانگ لے. یعنی جو مومنات یہاں آ گئی ہیں ان کے شوہر کافر وہاں ہیں، ان کا حق ہے کہ وہ تم سے طلب کریں وہ مہر جو انہوں نے ادا کیے تھے، اور جو کافر عورتیں وہاں رہ گئی ہیں ان کے مسلمان شوہر یہاں آ گئے ہیں، ان کا یہ حق ہے کہ جو انہوں نے مہر ادا کیے تھے وہ واپس لے لیں. ذالک حکم اللہ، یہ اللہ کا حکم ہے. یحکم بینکم، اللہ تمہارے مابین فیصلہ کر رہا ہے. واللہ علیم حکیم، اور اللہ علیم ہے اور حکیم ہے، اس کے فیصلے علم اور حکمت کی بنیاد پر ہوتے ہیں، الل ٹپ نہیں ہوتے. یہ صفات کا جو حوالہ آتا ہے آیات کے آخر میں، ان کا بڑا گہرا ربط ہوتا ہے اس آیت کے مضمون کے ساتھ. اللہ جو حکم دیتا ہے الل ٹپ نہیں دیتا، اگرچہ وہ عزیز ہے، وہ زبردست ہے، وہ فعال لما یرید ہے، جو چاہے فیصلہ کرے، یفعل ما یرید، لیکن یہ کہ وہ علیم ہے، حکیم ہے، اس کے فیصلے، اس کے حکم، اس کے جتنے بھی احکام ہیں وہ اس کے علم کامل اور حکمت کاملہ پر مبنی ہے. وَإِن فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ، اب دیکھیے یہ چونکہ بیلنس شیٹ بنی، ڈیبٹ کریڈٹ ہو رہا ہے، ان کے مہر تمہیں دینے ہیں دے دو، اور تمہارے تم نے ادا کیے ہوئے مہر واپس لے لو، لیکن اس میں ہو سکتا ہے ڈیبٹ کا کھاتا جو ہے وہ زیادہ ہو جائے، تمہارا جو ہے مال ان کی طرف رہ جائے، یا یہ ہے کہ وہ تمہیں نہ ادا کرے تمہارے دیے ہوئے مہر. اختیار مطلق تو تمہارا نہیں ہے اس وقت، وہ تمہاری جورسڈکشن میں تو نہیں ہے، یہ تو باہمی اگر افہام و تفہیم سے معاملہ ہو جائے تو وہ تو ہے پہلی آیت. لیکن وَإِن فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ إِلَى الْكُفَّارِ، اور اگر تمہارے ہاتھ سے جاتا رہے کوئی چھے کفار کی طرف تمہاری بیویوں کے ضمن میں، یعنی تمہاری کافر بیویوں کے کو جو تم نے مہر دیے تھے وہ کفار تمہیں نہیں لوٹا رہے، یا یہ بیلنس شیٹ جو ہے اس میں تم گھاٹے میں رہتے ہو، فَعَاقَبْتُمْ، پھر اگر تمہاری باری آئے تم ہاتھ مارو، کہیں کوئی جنگ ہو جائے، کہیں کوئی اور معاملہ ہو جائے، تمہارے ہاتھ کو مال لگ جائے، فَآتُوا الَّذِينَ ذَهَبَتْ أَزْوَاجُهُمْ مِثْلَ مَا أَنْفَقُوا، تو اہل ایمان میں سے جن کی بیویاں ان کے ہاتھوں سے چلی گئیں اس حکم کی وجہ سے، اور ان کو اپنے ادا کیے ہوئے مہر نہیں مل رہے، تو ان کی تلافی کر دو ان کے نقصان کی. گویا کہ یہ بیت المال سے اب ان کی تلافی کر دی جائے گی، یا یہ کہ مال غنیمت میں سے، اس پر تو اجماع ہے کہ مال غنیمت میں سے ان کو دیا جا سکتا ہے، لیکن ایک رائے یہ بھی ہے کہ اموال فے میں سے بھی، جس کا ذکر سورہ حشر میں تفصیل کے ساتھ آ چکا ہے، کہ اموال فے میں سے بھی ان کے اس نقصان کی تلافی کی جا سکتی ہے. وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ،
اور اس اللہ کا تقوی اختیار کرو جس پر تم اہل ایمان ایمان رکھتے ہو. تمہارا ایمان اللہ پر ہے تو اسی کا تقوی تمہیں اختیار کرنا چاہیے. لہذا جو بھی وہ حکم دے رہا ہے اس پر پورے پورے دیانت کے ساتھ, دلی آمادگی کے ساتھ تمہیں عمل پیرا ہونا چاہیے. اب اس کے ساتھ ہی اب جو مسلمان خواتین اب آنی شروع ہوئیں ان کے ضمن میں بھی, اور خاص طور پر سیرت سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ واقعہ پہلی مرتبہ فتح مکہ کے بعد پیش آیا کہ حضور نے مسلمان خواتین سے بیعت لی ہے باضابطہ. یہ بیعت کا معاملہ جو ہے, جہاں تک مردوں کی بیعت کا تعلق ہے, وہ تو بہت شروع سے اس کا سلسلہ چل رہا تھا. بیعت اسلام کا ذکر بھی آتا ہے, اگرچہ بہت کم مکی دور میں, بعد میں زیادہ ذکر اس کا ملے گا. پھر بیعت عقبہ اولیٰ, بیعت عقبہ ثانیہ, یہ ہجرت سے قبل جو ہے دو بیعتیں جو ہیں حضور نے انصار مدینہ سے لی تھیں. پھر بیعت رضوان جو ہے وہ ہو چکی ہے. بیعت جہاد کا تذکرہ آتا ہے, نحن الذین بایعوا محمدا علی الجہاد ما بقینا ابدا. تو بہت سی بیعتیں ہیں جن کا ذکر جو ہے قرآن مجید میں اور حدیث میں, سیرت میں, مردوں کے ضمن میں ملتا ہے. خواتین کی بیعت کے سلسلے میں یہی ہے کہ جو یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی ہے, اور اس کے بارے میں گمان غالب یہی ہے کہ یہ فتح مکہ سے یا متصلاً قبل نازل ہوئی ہے یا عین فتح مکہ کے موقع پر نازل ہوئی ہے. تو اس وقت جو لوگ ایمان لائے تھے, مسلمان مرد بہت سے جو تھے قریش میں سے, وہ ایمان لائے. اسی طریقے سے بہت سی خواتین ایمان لائیں, تو ان سے پھر ایک بیعت لینے کا حکم دیا گیا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو. مردوں سے حضور نے خود بیعت لی تھی فتح مکہ کے دن, لیکن خواتین کے لیے آپ نے اپنا نمائندہ بنایا حضرت عمر کو رضی اللہ تعالی عنہ, اور انہوں نے بیعت لی. پھر مدینہ واپس تشریف لا کر بھی حضور نے حضرت عمر ہی کو اپنا نمائندہ بنایا, اور انہوں نے پھر یہاں پر بھی خواتین سے عمومی بیعت لی ہے. اس سے پہلے مدینہ میں خواتین کی کسی بیعت کا ثبوت نہیں ملتا. یا ایھا النبی اذا جاءک المؤمنات یبایعنک, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جب آپ کے پاس آئیں مومن عورتیں آپ سے بیعت کرنے کے لیے. اس لفظ بیعت کو ذرا یہاں سمجھ لیجئے, یہ بیع کا لفظ جو ہے یہ تو ہر شخص جانتا ہے, بیع کے معنی خرید و فروخت, بیع و اشترا, شرع کے معنی بیچنا, اشترا کے معنی خریدنا, اور با یبی و بیچنا, اور ابتاع یہ باب افتعال میں آئے گا تو خرید لینا. تو خرید و فروخت اصل میں مبادلے کو کہتے ہیں. پچھلے زمانے میں تو آپ کو معلوم ہے اجناس کا مبادلہ ہوتا تھا. جس نے زمین پر محنت کی ہے, کوئی شے پیدا کی ہے, اس کے پاس وہ جو جنس ہے وہ لے آتا تھا, اور جو بیچارہ بیٹھا ہوا کرگے کے اوپر وہ کپڑا بن رہا ہے, اس کی محنت کا نتیجہ وہ ہے, تو آپس میں تبادلہ کر لیتے تھے, اتنی گندم لے لو اور اتنا کپڑا دے دو. تو اب کس کو قیمت کہیں گے, کس کو جنس کہیں گے؟ وہ کپڑا جو ہے قیمت ہے اس گندم کی, اور وہ گندم قیمت ہے اس کپڑے کی. تو اس اعتبار سے مبادلہ ہوتا تھا, اسی لیے عربی زبان میں یہ الفاظ جو ہے دونوں طرف سے استعمال ہوتے ہیں. بیع و شرا کا لفظ بھی استعمال ہوتا ہے, اور اشترا کا لفظ بھی آ جاتا ہے خریدنے کے لیے, جبکہ شرع کے معنی بیچنا ہے. باع کے اصل معنی جو ہے بیچنے کے ہیں, لیکن ابتاع یہ خریدنے کے معنی میں آ جاتا ہے. تو یہ جب بیع ہوتی تھی, قدیم زمانے سے ایک رواج تھا, جب میری اور آپ کی کوئی گفتگو ہو رہی ہے کسی سودے کے بارے میں, جب وہ پختہ ہوئی تو علامت کے طور پر ہینڈ شیک ہوتا تھا, مصافحہ ہوتا تھا کہ بات پختہ ہو گئی. تو کسی بھی شے کے پختگی کے لیے, وسوخ کے لیے, یہ ایک علامت تھی, ہاتھ سے ہاتھ ملانا, ہاتھ میں ہاتھ دے کر گویا کہ اب بات پوری ہو گئی, پختہ ہو گئی. اب یہاں سے یہ بات آگے بڑھی کسی بھی عہد کے لیے. ایک تو ہے خرید و فروخت کا معاملہ, ایک عہد ہے. تو یہ ہمارے ابھی آتا کہ لاؤ ہاتھ, اب کسی معاملے کے اوپر طے کرنے پر پھر وہ ہاتھ ملانا جو ہے وہ گویا کہ پختگی کی علامت ہے. تو کسی بھی معاہدے کے لیے یہ لفظ استعمال ہونا شروع ہوا. اب اس سے آگے یہ سمجھیے, سورہ توبہ میں بیع و شرع کا ایک معاملہ کیا گیا ہے کہ اہل ایمان کا اللہ کے ساتھ ہوا. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنہ. یہ بیع و شرع کس کے مابین ہوئی؟ اہل ایمان اور اللہ کے مابین. خریدار کون ہے, مشتری کون ہے؟ اللہ ہے. ان اللہ اشترى, اللہ نے خرید لی ہیں اہل ایمان سے ان کی جانے اور مال, اور اس کی قیمت کیا ہے جو ملے گی؟ وہ ہے جنت, بان لهم الجنہ. لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ تو بظاہر یا کہیے یا بذات ہی تو سامنے وہاں موجود نہیں ہے, لہذا اللہ کے نمائندے کی حیثیت سے یہ بیع و شرع محمد الرسول اللہ سے ہو رہی صلی اللہ علیہ وسلم. اسی کا نام اب بیعت ہے. بیعت دین کے ضمن میں جو معاہدہ بھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر ہوا وہ گویا کہ بیعت ہے.
اس میں بیع اگرچہ ہے اللہ کے ساتھ لیکن بیعت ہے محمد الرسول اللہ کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم. یہی وجہ ہے کہ سورہ فتح میں اس کو کھول دیا گیا، ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ ید اللہ فوق ایدیہم. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو لوگ آپ سے بیعت کر رہے ہیں وہ حقیقت میں اللہ سے بیعت کر رہے ہیں اور اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں کے اوپر ہے. گویا کہ یہاں تین ہاتھ ہیں، ایک دست مبارک ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، ایک ہے بیعت کرنے والے اس مومن کا مسلم کا، اور ایک پھر اللہ کا ہاتھ ہے جو ان دونوں ہاتھوں کے اوپر ہے، ید اللہ فوق ایدیہم. یہ ہے بیعت کا اصل مادہ. اب یہ جان لیجئے کہ ایک بیعت جو حضور نے لی تھی بیعت عقبہ اولی، اس کے الفاظ بیان ہی یہی تھے جو قرآن مجید میں نازل ہو رہے ہیں کم و بیش 10 سال کے بعد. یہ بھی من جملہ ان مثالوں کے ہے کہ بہت سی چیزیں آپ کو سیرت میں تاریخی اعتبار میں حضور کی طرف سے پہلے ملیں گی، قرآن مجید میں ان کا ذکر بعد میں آیا ہے. وضو کا معاملہ بہت پہلے سکھا دیا گیا، سنت میں پہلے آیا ہے، حضرت جبرائیل نے سکھایا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور حضور نے سکھایا اہل ایمان کو. لیکن وضو کا لفظاً جو حکم آیا وہ سورہ مائدہ میں آیا ہے. سورہ مائدہ جو ہے وہ تو یوں سمجھیے کہ مدنی دور کے نصف آخر کی سورت ہے، وہ سن 6 ہجری کے آس پاس نازل ہوئی ہے. تو اس انداز میں سمجھ لیجئے کہ بہت سی چیزیں ہیں کہ جو پہلے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں آپ کو ملیں گی، بعد میں گویا کہ ان کی توثیق میں پھر آیات مبارکہ آیات قرآنیہ نازل ہوئی ہیں. ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ بیعت عقبہ اولی جو لی گئی ہے سن 1190 یہ سمجھنا چاہیے، بلکہ عین ممکن ہے کہ سن 1090 ہو، اس لیے کہ سن 1010 میں حضور نے سفر کیا تھا طائف کا، اور طائف میں جو صورت پیش آئی تھی وہ آپ حضرات کے علم میں ہے. واپس جب تشریف لائے ہیں تو انتہائی اب مایوسی کا معاملہ تھا، بظاہر احوال کوئی امید کی کرن کہیں نظر نہیں آتی تھی. مکے میں داخل بھی ہوئے تھے تو ایک کافر اور مشرک کی پناہ لے کر داخل ہوئے تھے صلی اللہ علیہ وسلم، حالات اتنے مایوس کن تھے. لیکن پہلی کھڑکی کھل گئی سن 1010 کے موسم حج میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو 6 انصاری مل گئے جو ایمان لے آئے، لیکن اس وقت بیعت نہیں ہوئی. اگلے سال وہ آئے تو 12 تھے، اب پہلی بیعت لی حضور نے تو سن 1190 ہی بنے گا، سن 1190 میں بیعت عقبہ اولی ہوئی. پھر اس وقت انہوں نے کہا کہ ہمیں دیجئے کوئی شخص جو ہمیں قرآن پڑھائے، اس لیے کہ مکے اور مدینے کے درمیان جو فاصلہ ہے، پھر یہ کہ کفار یہاں دشمن جس طریقے سے آپ کا محاصرہ کیے ہوئے ہیں، آپ سے ہم کھلم کھلا مل بھی نہیں سکتے، تو ظاہر بات ہے کہ وہ روابط نہیں رہ سکتے. تو کوئی شخص جو آپ کی تعلیمات ہم تک پہنچائے، قرآن ہمیں پڑھائے، ہمیں دیجئے. تو حضرت موسیٰ بن عمیر کو حضور نے بھیج دیا صلی اللہ علیہ وسلم. تو 12 سے پہلے بیعت ہوئی، یہ بیعت عقبہ اولی کہلاتی ہے. پھر جب حضرت موسیٰ بن عمیر گئے اور بعد میں حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم کو بھی حضور نے بھیج دیا، یہ 2 ہو گئے وہاں، پھر ان کی دعوت و تبلیغ کے نتیجے میں اگلے سال آئے تو 75 افراد تھے، جن میں کہ 72 مرد اور 3 عورتیں. ان سے جب دوسری بیعت لیے وہ بیعت عقبہ ثانیہ ہے. یہ دونوں بیعتیں بڑی اہم ہیں. بیعت عقبہ اولی کے الفاظ بالکل وہی تھے حدیث کے اندر، صحیح حدیث کے اندر موجود ہیں جو یہاں بیعت نساء کے آئے ہیں، اسی لیے آپ بعض حضرات نے اس کو بیعت النساء ہی کا عنوان دیا ہے کہ اس وقت جو مردوں سے بھی بیعت لی گئی تھی وہ بیعت النساء تھی. وہ کس پہلو سے؟ کہ ابھی اقدام کا مرحلہ نہیں تھا، ابھی یوں سمجھئے کہ وہ ابتدائی مرحلہ ہے، جس ابتدائی مرحلے میں ذاتی تربیت ہی اصل ہے کہ جو مطلوب ہے، انسان خود دین پر عمل پیرا ہو، برائیوں سے بچے، نیکیوں کا اہتمام کرے. لہذا ابھی وہ بیعت لی گئی تھی وہ بیعت تھی کہ جس کے اندر صرف منکرات سے رکنے کا عہد اور معروفات کے ضمن میں ایک اجمالی سا وعدہ کہ جو بھی نیکی کا حکم آپ دیں گے نیکی کے ضمن میں ہم اس کو مانیں گے، یہ تھا صرف. اس میں کسی سم و طاعت، اور سم و طاعت بھی فی المکرہ والمنشط فی العسر والیسر، کہ ہم آپ کا ہر حکم مانیں گے اور تسلیم کریں گے، سنیں گے اور مانیں گے، خواہ آسانی ہو خواہ مشکل ہو، خواہ طبیعت آمادہ ہو خواہ طبیعتوں پر جبر کرنا پڑے، یہ پھر بیعت عقبہ ثانیہ کے الفاظ ہیں. اس لیے کہ اب وہ مرحلہ شروع ہونے والا تھا کہ جس میں اب جہاد اور قتال اور اقدام اور آگے بڑھ کر جو ہے تصادم کی شکل اختیار کرنی تھی. لہذا وہ 2 بیعتیں جو ہیں سیرت میں وہ بہت اہم ہیں. پہلی کے لیے آپ کہہ سکتے ہیں اصلاح کی بیعت، اور دوسری بیعت بیعت تنظیم، بیعت جہاد آگے بڑھنے کے لیے، سرفروشی کے لیے،
ایک بڑی منظم جماعت وجود میں لانے کے لیے، ایک ڈسپلن قوت فراہم کرنے کے لیے بیعت لی گئی، وہ بیعت عقبہ ثانیہ ہے۔ تو بیعت عقبہ اولیٰ کے الفاظ بالکل وہی ہیں جو یہاں بیعت النساء کے ضمن میں آئے ہیں، اسی لیے اسے بھی بعض حضرات نے بیعت النساء کا عنوان دیا ہے، گویا کہ جب تک مرد بھی اقدام نہیں کر رہے تو وہ عورتوں ہی کی سطح پر ہے، اس لیے کہ عورتوں سے جہاد اور قتال کا مطالبہ نہیں ہے۔ مرد بھی جب تک یہاں ہے تو گویا کہ ایک اعتبار سے درجے میں وہ وہی ہیں جہاں تک کہ خواتین کا معاملہ ہے، دین میں معصیت سے بچیں، گناہ سے بچیں، برائیوں سے بچیں، نیکیوں کا جو بھی ہے عبادات کا اہتمام کریں، فرائض ادا کریں، تو یہ درجہ جو ہے گویا کہ اصل میں ہے ہی خواتین کا۔ مرد بھی جب تک اس سے آگے اقدام نہیں کرتے ہیں گویا کہ حکمن وہ اسی بیعت میں شامل ہوں گے۔ البتہ یہ بات اور میں عرض کر دوں کہ اسی کو ہمارے ہاں جو بیعت ارشاد کا سلسلہ چلا ہے اس کی دلیل کے طور پر بھی اسی بیعت کو اختیار کیا گیا ہے، بیعت عقبہ اولیٰ یا یہ بیعت النساء جس کا کہ یہاں قرآن مجید میں ذکر ہو رہا ہے۔ اب وہ بیعت کیا ہے وہ سن لیجئے۔ یا ایھا النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اذا جاک المومنات، جب آئیں آپ کے پاس مومن خواتین، یبایعنک، آپ سے بیعت کے لیے، بیعت کرنے کے لیے، کس چیز پر؟ علی اللہ یشرکن باللہ شیئا، اس پر کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی شے کو شریک نہیں کریں گی۔ ظاہر بات ہے ہمارے دین کی جڑ بنیاد توحید ہے، تو پہلی شے جو ہوگی اسے آپ بیعت توبہ کہہ لیں، بیعت ارشاد کہہ لیں، بیعت اصلاح کہہ لیں، بیعت نساء کہہ لیں، جو بھی کہیں اس کو، بیعت تزکیہ کہہ لیں، یہ تمام عنوانات اس کے اوپر راست آئیں گے۔ اس کی پہلی جڑ کیا ہوگی؟ کہ شرک سے اجتناب، اس لیے کہ شرک سے اجتناب ہی در حقیقت التزام توحید کے لیے شرط لازم ہے۔ پہلے لا آتا ہے پھر اللہ آتا ہے، لا الہ الا اللہ، تو شرک سے اجتناب ہوگا تبھی توحید کا التزام ہوگا، جیسے کہ آیت الکرسی کے بعد سورہ بقرہ میں فرمایا فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ، جو کوئی کفر کرتا ہے طاغوت کا اور ایمان لاتا ہے اللہ پر، تو اللہ پر ایمان لانے کے لیے طاغوت کا کفر لازم ہے۔ اسی طرح التزام توحید کا پری ریکوزٹ ہے اجتناب عن الشرک، علی اللہ یشرکن باللہ شیئن ولا یسرقن، اور یہ کہ وہ چوری نہیں کریں گی۔ اس کے ضمن میں بڑی دلچسپ بات ہے کہ جب ہند یہ بیعت لے رہی کر رہی تھی حضور سے، جو زوجہ ہیں ابو سفیان کی، وہ ایمان لائی ہیں فتح مکہ کے موقع پر، ابو سفیان تو پہلے ہی جا کر آگے بڑھ کر ایمان لا چکے تھے، لیکن یہ کہ ہند ایمان لائی ہیں پھر عین فتح مکہ کے دن، تو جب حضور یہ بیعت لے رہے تھے تو ان کا کہ حضور ایک بات، میرے شوہر ابو سفیان جو ہے ذرا بخیل قسم کے آدمی ہیں، تو یہ خرچے میں مجھ پر تنگی کرتے ہیں، تو کیا میں ان کی اجازت کے بغیر ان کے مال میں سے کچھ لے سکتی ہوں؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی کہ ہاں بقدر ضرورت، زیادہ اس سے تجاوز نہ کیا جائے، تو ایک عورت اپنے شوہر کے مال میں سے بقدر ضرورت لے سکتی ہے، تو یہ گویا کہ اس سرقے کی فہرست سے خارج ہو جائے گا۔ اذا جاک المومنات یبایعنک علی اللہ یشرکن باللہ شیئا ولا یسرقن ولا یزنین، تیسری چیز یہ کہ وہ زنا نہیں کریں گی، بدکاری سے اجتناب کریں گی، ولا یقتلن اولادہن، اور اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گی۔ یہ اولاد کا قتل جو ہے اس میں اسقاط بھی شامل ہے، اور فقہا کے نزدیک حمل جائز ہو یا ناجائز، عورت کو اسقاط کا حق حاصل نہیں ہے، عورت کو بچے کو قتل کرنے کا حق حاصل نہیں ہے، خواہ وہ ولد الحرام ہو، خواہ وہ زنا کی وجہ سے اسے وہ حمل ہوا ہو، لیکن اسقاط کی اجازت نہیں ہے، اس لیے کہ مجرم زانی یا زانیہ ہے، مجرم وہ بچہ نہیں ہے، اس بچے کے اوپر کوئی الزام نہیں ہے، وہ تو جیسے کہ کل مولود یولد علی الفطرہ، وہ تو بے گناہ وجود میں آیا ہے، اس کے اوپر کوئی الزام نہیں ہے۔ اسی لیے ہمارے معاشرے کے اندر یہ ولد الزنا جو ہے اس کے لیے کوئی گھٹیا معاملہ نہیں ہے، اس لیے کہ گناہ اس کا نہیں ہے، گناہ جس کا تھا اس کا تھا، معاملہ وہ علیحدہ ہے، اس کو ذہن میں رکھیے اچھی طرح۔ تو وہ اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گی، اولاد جائز ہو ناجائز ہو، پیدا ہو چکی ہو یا یہ کہ وہ حمل کی حالت میں ہو، اسقاط بھی اسی کے تابع ہے۔ وَلَا يَأْتِينَ بِبُهْتَانٍ يَفْتَرِينَهُ بَيْنَ أَيْدِيهِنَّ وَأَرْجُلِهِنَّ، اور نہ ہی وہ کوئی بہتان تراشیں گی جسے وہ گھڑ رہی ہوں اپنے ہاتھوں اور اپنے پاؤں کے مابین سے۔ یہ اصل میں بہتان جو ہے، ایک تو بہتان ہے عام بہتان، کسی پر آپ نے کوئی غلط الزام گھڑ دیا، یہاں خاص طور پر جس بہتان کا ذکر ہے وہ ہے سیکس سکینڈلز،
اس سیکس سکینڈل کے اندر سب سے خطرناک شے یہ ہوتی ہے کوئی عورت کسی مرد پر زنا کا الزام لگا دے، سب سے زیادہ خطرناک یہ. اور یہ حرب اکثر صالحین اور ابرار اور اللہ کے دین کی طرف بلانے والوں کے خلاف استعمال کیے گئے ہیں. کوئی آبرو باختہ عورت کھڑی ہو کر کہتے کہ اس شخص نے میرے مجھ پر زیادتی کی ہے. اب لوگ جو ہیں لوگوں کی کمزوریاں ہیں، یہ انسان کی کوئی طبعی اور جبلی کمزوریوں میں سے ہے کہ وہ برائی کو قبول کرنے کے لیے ذہناً آمادہ رہتا ہے اور اچھائی کو قبول کرنے میں تعامل کرتا ہے. کوئی شخص آپ کو کسی کے بارے میں کوئی اچھی بات کہے گا تو آپ کہیں گے ہو سکتا ہے ٹھیک ہے کہہ رہا ہے، شاید اس کا اس نے ظن ہو، مانیں گے بھی تو بے دلی سے. اور کسی نے کوئی بری بات کسی کے بارے میں کہی آپ سے تو گویا کہ آپ پہلے سے تیار ہیں اس کو قبول کرنے کے لیے. الا ماشاء اللہ، یہ انسانی کمزوریوں میں سے ہے جس کی طرف قرآن مجید میں مختلف مقامات پر اشارہ کیا گیا. خلق الانسان ضعیفا، انسان کی خلقت میں بعض پہلو کمزوری کے ہیں، پیدا ہی کیا گیا ہے بعض کمزوریوں کے ساتھ، ان میں سے ایک یہ بھی ہے. تو سب سے بڑا سکینڈل اور سب سے بڑا بہتان جو ہے وہ کوئی جنسی بہتان ہے کسی پر لگا دینا. اور اس معاملے میں عورت کا معاملہ ایسا ہوتا ہے خاص طور پر کہ اس کی بات کو تو لوگ فوراً مان ہی لیتے ہیں کہ یہ کہہ رہی ہے تو ٹھیک کہہ رہی ہوگی. اچھا، اسی میں ایک پہلو عورتوں کی طرف سے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ حمل کسی اور کا ہو اور وہ اپنے شوہر کی طرف منسوب کرے، یہ بھی افتراء ہے کہ اس نے اپنے شوہر کی طرف کسی اور کے حمل کو منسوب کیا ہے. تو یہ مختلف جتنے بھی جنسی سکینڈلز ہوں گے وہ سب اس میں آ جائیں گے، اور یہ بہت خوفناک ہوتے ہیں اور معاشرے کے اندر ان کی وجہ سے بہت سی برائیاں پھوٹ پڑتی ہیں. تو اس بیعت کے اندر اس کو بھی شامل کیا، ولا یاتینا بے بہتانی یفترینہ بین ایدیہن و ارجلہن. اب یہ پانچ چیزیں ہو گئیں جو منکرات ہیں. سب سے بڑا منکر اعظم شرک، شرک نہیں کریں گی، یہ سب نفی کی چیزیں آ رہی ہیں. شرک نہیں کریں گی، چوری نہیں کریں گی، زنا نہیں کریں گی، اور کوئی کسی قسم کے جنسی بہتان میں ملوث نہیں ہوں گی. یہ چار چیزیں ہوئی یا پانچ؟ ملا یقتلنا اولادہن، پانچ چیزیں ہوں گی. اس کے بعد جو اس کے اندر مثبت پہلو ہے وہ جامع، ملا یاسینک فی معروف، اور اس بات کا بھی وعہد کریں کہ وہ کسی بھی بھلے کام کا جس کا آپ حکم دیں اس میں آپ کی نافرمانی نہیں کریں گے. اب معروف کا لفظ یہاں جو آیا ہے تو بعض حضرات نے اس کو بہت اہمیت دے دی ہے کہ رسول کی اطاعت بھی صرف معروف میں ہے، تابع دیگراں چے رسد. ایک حد تک تو بات صحیح ہے کہ غیر مشروط اطاعت صرف رسول کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور کسی بھی غیر رسول کی، چاہے وہ ابو بکر صدیق ہی ہو، افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق، چاہے عمر فاروق ہوں، علی مرتضیٰ ہوں، عثمان غنی ہوں رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین، ان کی بھی اطاعت غیر مشروط نہیں ہے، مشروط ہے فی المعروف، معروف کے درجے میں. لیکن حضور کا معاملہ یہ ہے کہ آپ کا تو آپ خود معیار ہے معروف کے، آپ معروف ہی کا حکم دیتے ہیں، ہمیں معروف پتہ ہی چلتا ہے آپ کے ذریعے سے. لہذا یہاں در حقیقت یہ شرط کے طور پر نہیں ہے بلکہ یہ وضاحت کے طور پر ہے، یہ بیان کے طور پر ہے. جس نیکی کا بھی آپ حکم دیں تو آپ تو دیکھ نیکی ہی کا حکم دیتے ہیں، اس میں تشویق اور ترغیب کا انداز ہے. جیسے میں نے عرض کیا کہ وہاں جو فرمایا کہ وَلَا تُكْرِهُ فَتَيَاتِكُمْ عَلَى الْبِغَاءِ اِنْ أَرَدْنَا تَحَصُّنًا، تو وہاں در حقیقت یہ قانونی انداز میں نہیں ہے، شرط نہیں ہے، بلکہ یہ اس فعل کی شناخت جو ہے اس کو ظاہر کرنے کے لیے اضافی بات بیان کی گئی. اسی طرح یہاں ترغیب، حضور کی اطاعت کی ترغیب میں فی المعروف کا جو ہے اضافہ کیا گیا ہے، ترغیب کے لیے، تشویق کے لیے، یہ شرط نہیں ہے. اس لیے کہ حضور کے بارے میں یہ تصور ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ منکر کا حکم دے سکتے ہیں، بلکہ منکر اور معروف کے اندر حد فاصل ہی محمد الرسول اللہ کی ذات ہے صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن یہ کہ اس میں وہ عرض کر دوں کہ یہ تو بیعت عقبہ اولیٰ کے الفاظ تھے، جو مردوں سے بھی یہی انہی الفاظ میں حضور نے بیعت لی تھی، اب یہ خواتین کے لیے قرآن مجید میں نازل ہو گئے. بیعت عقبہ ثانیہ کے جو الفاظ ہیں اس میں کوئی معروف کا لفظ نہیں ہے. حضرت عبادہ ابن صامت رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعت فی العسر والیسر والمنشت والمکرہ وعلی اثرت علینا. یہ لمبی حدیث ہے، ساری اس وقت میں بیان نہیں کر سکتا، وقت ختم ہو رہا ہے. ہم نے بیعت کی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ کا ہر حکم سنیں گے اور مانیں گے، خواہ مشکل ہو خواہ آسانی ہو، خواہ ہماری تباہ آمادہ ہو خواہ ہمیں اپنی طبیعت اوپر جبر کرنا پڑے. وہاں کسی معروف کے لفظ کا اضافہ نہیں ہے. تو یہ اچھی طرح نوٹ کر لیجئے کہ مردوں سے جو بیعت لی گئی اگلے سال، اور جو بیعت عقبہ
ثانیہ جو ہے بنیاد بنی ہے اس تنظیم کی کہ جس کے تحت پھر آگے اقدام کے مراحل جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کی طرف پیش قدمی کی ہے، اس کی بنیاد جو ہے وہ بیعت سمع و طاعت مطلقاً تھی حضور کے لیے، اور آئندہ البتہ جب بھی ہوگی ہم نے جو الفاظ استعمال اختیار کیے ہیں تنظیم اسلامی کی بیعت کے لیے اس میں البتہ اضافہ کیا ہے علی السمع و طاعت فی المعروف، اس لیے کہ حضور کے بعد یہ مقام اب کسی کا نہیں ہے کہ غیر مشروط اطاعت جو ہے اس کا وہ مطالبہ کرے یا کوئی شخص اس سے عہد کرے بیعت کرے غیر مشروط اطاعت کی. جب یہ ہو تو فرمایا فبایعہن، تو اے نبی ان کی بیعت قبول فرما لیجئے، واستغفر لہن اللہ، اور ان کے لیے اللہ تعالی سے استغفار کیجئے، ان اللہ غفور الرحیم، یقیناً اللہ تعالی غفور ہے اور رحیم ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم. اب یہ گویا کہ وہی مضمون جو سورہ مجادلہ اور سورہ ممتحنہ کا جو اصل مضمون تھا، اصل جو اس کا عمود ہے ان دونوں صورتوں کا، آخر میں پھر اس کو گویا کہ موقت کر دیا مزید تاکید کے ساتھ، اہل ایمان ہرگز دوستی اختیار نہ کرو اس قوم کی جس پر اللہ کا غضب ہو گیا ہے. جو بھی اللہ کے دشمن ہے وہ مغضوب علیہم ہے، اگرچہ مغضوب علیہم جو ہے نصارہ کے مقابلے میں تو یہود کے لیے لفظ آتا ہے، لیکن یہ ہے کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی دشمنی پر کمر کس لیں، وہ کسے باشد کوئی بھی ہو، ان پر اللہ کا گویا کہ غضب نازل ہو گیا، ان کی دوستی اختیار نہ کرو. قد یئسوا من الآخرہ، یہ جو کفار ہیں چاہے مشرکین میں سے ہوں چاہے اہل کتاب میں سے، یہود میں سے ہوں چاہے نصارہ میں سے، یہ آخرت سے مایوس ہو چکے ہیں. کما یئس الکفار من اصحاب القبور، جیسے کہ قبر والوں میں سے جو کافر ہیں جس طرح ان پر مایوسی طاری ہو چکی ہے. قبر میں آنے کے بعد ظاہر بات ہے کہ عالم آخرہ کے مقدمات کا آغاز ہو جاتا ہے، پتہ چل جاتا ہے عالم برزخ میں قدم رکھتے ہی کہ کیا حشر میرا ہونے والا ہے ہر کافر کو، اور ہوائیں آنے لگتی ہیں جنت کی طرف سے ایک صاحب ایمان کو. لہذا جو مایوسی ان کی قبر میں پہنچنے کے بعد ہو چکی ہوتی ہے وہ گویا کہ انتہائی مایوسی ہے. جس درجے میں وہ مایوس ہو چکے ہیں اللہ کی رحمت سے، اسی طرح یہ کفار خواہ مشرکین میں سے ہوں اور خواہ اہل کتاب میں سے ہوں، یہ آخرت سے مایوس ہو چکے ہیں، چاہے زبان سے آخرت پر ایمان کا دعویٰ بھی کر رہے ہیں. اللہ تعالی ہمیں حق کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے، اور حق کا بول بالا کرنے اور حق کے غلبے کی جد و جہد کے لیے پوری تن من دھن کے ساتھ اپنے آپ کو لگا دینے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کی جملہ شرائط کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.